बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप तमाम शुरका का शरीकात का तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप हजरात इतनी बड़ी तादाद में यहाँ पे शरीक हुए हमारे साथ। और ये इस बात का एक अमली सबूत भी है कि आप हजरात इल्म दोस्त हैं और मज़ीद सीखने की तड़प अपने अंदर रखते हैं। और मैं बहुत तवील नहीं होने दूंगा अपनी गुफ्तगू को। हम ज़्यादा इंशाल्लाह अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को सुनेंगे। मुख्तसरन मैं शोबा तरबियत के हवाले से मुख्तसरन बात करूंगा, चूंकि बहुत सारे हजरात ऐसे हैं जो हमारे साथ नए हैं। अच्छा, अपनी बात शुरू करने से पहले मैं गुजारिश करूंगा जो यहाँ पे हमारे साथ मर्द हजरात शरीक हैं वो अपने कैमरे ऑन रखें, ताकि बात करने वाले को भी आसानी हो और हमें पता चल सके कि आप हजरात हमारे साथ शरीक हैं। और जो मौलमात हमारी बहनें हैं वो अपने कैमरे बेशक ऑफ रखेंगी, और जो हमारी टीम के मेम्बरान हैं वो तो कम अज़ कम लाजिमन अपने कैमरे ऑन रखेंगे। मैं ये अर्ज कर रहा था कि शोबा तरबियत मदरसा डॉट पी के का एक शोबा है, और जिसमें पाकिस्तान भर के तमाम मसालिक के मौलमीन और मौलमात की ज़ाती और पेशा वाराना तरबियत का एक ये मुश्तरका प्लेटफार्म है। और आपके इल्म में होगा कि हमारे इस प्लेटफार्म से सबसे पहले 5 रोज़ा वर्कशॉप करवाई जाती हैं, और ये बिला मुआवजा होती हैं। और फिर उसके बाद एक 3 महीने का कोर्स है, और उसके बाद 1 साल का कोर्स हम बिला मुआवजा उलमा इकराम को, आलिमात को करवाते हैं। और ये आज का ये जो सेशन है ये भी उसी सिलसिले की कड़ी है। ये दरअसल हमारे सेमाई कोर्स की एक क्लास ही है, जिसको आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब आरिफ सिद्दीकी साहब ने प्रेजेंट करना है। और ये जो सेमाही कोर्स है, इसमें हम 3 महीने होते हैं, तो 3 महीनों में पहले महीने में उलमा इकराम को, आलिमात को डिजिटल स्किल्स सिखाते हैं। दूसरे महीने में टीचिंग स्किल सिखाने की कोशिश करते हैं, और जो तीसरा महीना होता है वो, उसमें हम ये कोशिश करते हैं कि उलमा इकराम को मुआशरे में कायदाना किरदार अदा करने के हवाले से अमली तरबियत दी जा सके। और हमारा मानना ये है कि जिस तरह ये उलमा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलूम नबुव्वत में उनके वारिस हैं, इसी तरीके से क़यादत व सियादत में भी उनके वारिस हैं। तो मैं अपनी बात को बहुत मुख्तसर करना चाहूँगा जी। उससे पहले चंद एक गुजारिशात आप हजरात से, जो हमारे यहाँ पे शुरका हैं, शरीकात हैं, उनसे ज़रूर करूँगा। एक ये कि अपने माइक्स ज़रूर ऑफ रखें जी। ये दरमियान में किसी का माइक ऑन हो जाता है तो बहुत डिस्टरबेंस हो जाती है, बोलने वाले को भी काफ़ी दिक्कत होती है। और वो फिर जो बोलना चाहते हैं तो वो बोल नहीं पाते, या जो क्लास का एक माहौल है तो वो बहुत ख़राब हो जाता है। तो अपने माइक ऑफ रखेंगे। हाँ, इसका ये मतलब नहीं है कि आप बिल्कुल चुप करके बैठ जाएंगे और आपको बोलने की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। हमने आखिर के 15 मिनट आपके लिए रखे हैं सवाल जवाब के लिए। तो क्लास का जो बिल्कुल आखिरी दौरानिया होगा 5 से लेकर 5:15 बजे तक, उसमें आप सवाल जवाब करेंगे इंशाल्लाह। और एक आखिरी गुजारिश ये है कि आप अपनी हाज़िरी, अभी लिंक आ जाएगा इंशाल्लाह, क्लास के आखिरी वक्त में लिंक भेजा जाएगा, हाज़िरी ज़रूर लगा लें ताकि आपको ई फॉर्म में सर्टिफिकेट मुहैया किए जा सकें। तो बहुत शुक्रिया आरिफ सिद्दीकी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। और आरिफ सिद्दीकी साहब का यानी मैं क्या तारुफ करवाऊंगा, उनकी गुफ्तगू और उनका काम खुद उनका तारुफ है। आप NLP, लीडरशिप और पब्लिक स्पीकिंग के हवाले से पूरे पाकिस्तान में मशहूर व मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर हैं। तो हज़रत आप शुरू कीजिए जी। और एक बार फिर मैं अपने तमाम शुरका का और खुसूसन अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें वक्त इनायत फरमाया। जज़ाकल्लाह जी। जनाब आरिफ सिद्दीकी साहब। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह रब्बिश शुहदा वल मुजाहिदीन अम्मा बाद, दुरूद व सलाम नबी सैफ, नबी अल मलाहम, नबी अल मकातल फी सबिलिल्लाह पर। आज मेरे लिए भी ये एक बड़ी खुशी की बात है कि मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ। तो मैंने चंद सवाल आप लोगों से पूछने हैं बीच बीच में, जाहिर है। तो उस वक्त सिर्फ एक या दो लोग अपने माइक को ऑन करके उसका मुझे जवाब दे देंगे, फिर बाकी समझे कि वही एक जवाब हम सब के लिए काफी हो गया, फिर मैं आगे अपनी बात कर लूंगा। तो सबसे पहले तो तो जी, उसके लिए सबसे जी बेहतर हाल ये है कि हैंड रेज कर लें अहबाब, तो जिनको उस्ताद जी बता दें तो वो फिर बात करें। इस तरह ना हो कि सारे अच्छा, बोल वो रहे मैं हैं। हैंड रेज कर लें। अगर मैं इनके हैंड्स के ऊपर फोकस करूंगा ना, फिर मेरा इधर से गुजर जाएगा। उसको एक आदमी जो पहले बात कर ले बस समझे कि वो ठीक काफी है, हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, तो मुझे बताया गया था कि आज की क्लास में बहुत सारे उलामा शामिल होंगे। उलामा की हर एक की अपनी अपनी डेफिनेशन है। तो मेरी जो डेफिनेशन है तीन चार तो मैं भी बताऊंगा और आपसे भी पूछूंगा, ताकि हम एक पहले एक नतीजे पर पहुंच जाएं कि हम सही सिमत में जा रहे हैं कि नहीं।
عام طور پہ لوگ یہ بتاتے ہیں کہ عالم وہ ہوتا ہے جس کے پاس بہت ساری ڈگریاں ہوں، بہت سارا علم ہو. کسی حد تک یہ بات درست ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ زیادہ بڑے عالم ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ مسلسل سیکھنے کے عمل سے وابستہ ہیں. ایک آدمی نے بہت سارا سیکھ لیا اور اب وہ 4-5 سال سے مزید نہیں سیکھ رہا، مزید پڑھ نہیں رہا، وہ سمجھتا ہے کہ جتنا میں نے سیکھ لیا وہ کافی ہو گیا. تو وہ 5 سال پہلے کا عالم تو تھا جب اس نے وہ سیکھا، لیکن درمیانی 5 سال نے اس کی جو علمیت اور فضیلت تھی وہ کم کر دی. تو میرے حساب سے مسلسل سیکھتے رہنا یہ عالم ہونے کی دلیل ہے، اور الحمدللہ آج میں انہی علماء سے مخاطب ہوں. یہ ہے ایک بات. دوسری بات، علماء کے بارے میں جو ہم سنتے ہیں پڑھتے ہیں وہ یہ ہے کہ علماء امت کے فکری اور روحانی قائد ہیں. علماء صرف وہ نہیں جو صرف بہت چھوٹے چھوٹے بنیادی مسائل بتائیں یا صرف نماز کی امامت کر دیں، وہ ضروری ہے، لیکن صرف وہاں تک خود کو محدود نہیں رکھتے. وہ امت کی فکری اور روحانی تربیت کا بندوبست کرتے ہیں. اسے اب یوں سمجھ لیں کہ عوام ایک جسم کی مانند ہیں، ہم ایک جسم ہیں عوام، اور علماء اس جسم کا قلب اور ذہن ہے. تو جتنی چیزیں بھی اتاری گئیں وہ قلب کے اوپر اتاری گئیں. تو وہ علماء اس کے امین ہیں، اس کے محافظ ہیں. اور انسانی جسم جو کام کرتا ہے وہ ذہن کے آرڈرز کے مطابق کرتا ہے. تو علماء بیک وقت قلب کا کام بھی کرتے ہیں اور ذہن کا کام بھی کرتے ہیں. اور علماء کی اہمیت اسی لیے زیادہ ہے کہ علماء اگر جاگتے رہیں تو امت بھی جاگتی رہتی ہے، اگر علماء سو جائیں تو پھر امت بھی سو جاتی ہے. تو اگر تو یہی علماء ہیں ہم، تو پھر تو سیدھی سی بات ہے کہ اصول بھی یہی ہے کہ قیادت کا حق، لیڈرشپ کا حق صرف انہی کا ہے جو علم، فہم اور تقوی رکھتے ہیں. تو علم، فہم اور تقوی رکھنے والے علماء دین یا علماء وہ قیادت کا حق رکھتے ہیں. اب یہاں پہ میرا سوال ہے، جو کوئی سے پہلے 3 لوگ مختصر 1 لائنر جواب دیں گے کہ کیا میں انہی علماء سے مخاطب ہوں جن کی میں نے بات کی ہے؟ کوئی سے جی 2 یا 3 لوگ جواب. بالکل، ایک جواب آ گیا، ایک جواب آ گیا جی میرے پاس. دوسرا جواب بھی آ گیا. السلام ایک علیکم اور سر. صاحب مجھے جی وعلیکم السلام. جی سر جی بالکل، میرے خیال میں بھی یہی ہے کہ جو مسلسل سیکھتا رہتا ہے وہی عالم ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے مجھے بتایا کہ میں جی انہی سے بالکل ٹھیک ہے مخاطب سر. ہوں. اب میرا آپ سے ایک بہت اہم سوال ہے، جو سوال آپ کو جاننا، اس کی روح کو سمجھنا ضروری ہے. آپ کو پتا ہے کہ ڈاکٹرز بعض اوقات آپریشن کرتے ہیں تو وہ اتنا بڑا نشتر، چاقو یا کوئی اوزار مریض کے جسم میں داخل کر دیتے ہیں. جسم کا خون بہتا ہے، جسم کا ایک پارٹ کاٹ دیتے ہیں بعض اوقات، لیکن وہ ڈاکٹر خلوص نیت سے وہ پارٹ کاٹتا ہے تاکہ باقی جسم کو تکلیف سے بچایا جا سکے. اس لیے اگر میری کوئی بات کسی کو بھی بری لگے تو یہ سمجھ لیجئے گا کہ میں ایک ڈاکٹر ہوں اور میرا کام بیچ بیچ میں نشتر لگانا بھی ہے. ٹھیک ہے جی. اب اگلا سوال یہ ہے کہ ہم سب جب کہتے ہیں کہ علماء دین کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان میں پہلا عبور انہوں نے جو حاصل کیا ہوگا وہ قرآن کے اوپر کیا ہوگا، اس کے بعد سنت کے اوپر، احادیث کے اوپر کیا ہوگا. یہ میرے جیسے لوگوں کی ایک عام عمومی رائے یہ ہے. اب یہاں پہ میرا سوال ہے جو 2-3 لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ ہم نے اس قرآن سے کیا سیکھا. اب جو میں بتاؤں گا اس میں سے بتانا ہے آپ نے کیا سیکھا. جو آپ نے سیکھا وہ تو ہے ہی ہے. میرا سوال یہ ہے کہ اس قرآن سے ہم نے کیا سیکھا؟ تجارت، انصاف، حکومت، جنگوں کے اصول، سائنس و ٹیکنالوجی، سفارتکاری، غلاموں کے حقوق، قیدیوں کے حقوق. صرف پڑھائے یا سیکھے؟ مثلا اگر میں نے قرآن پاک سے تجارت سیکھی تو کیا میں نے تجارت کی؟ میں کہتا ہوں کہ مولمی بہت بہت ہی زیادہ تقدیس والا پیشہ ہے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ پیغمبری پیشہ ہے. تو میں کہتا ہوں کہ یہ غلط ہے. پیغمبروں کا یہ شیوا تھا، شعار تھا، مشن تھا، پیشہ نہیں تھا. وہ اس کام کے پیسے معاوضہ نہیں لیتے تھے. ہاں، اگر کسی پیشے کو اس وجہ سے تقدیس دی جائے کہ وہ پیغمبری پیشہ تھا، تو اگر نبی آخر الزمان، نبی الملاحم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کریں تو پھر تجارت ان کا پیشہ تھا. یہ سنت ہے. اگر ہم نے تجارت کے قوانین پڑھے تو کیا ہم نے کی؟ اگر ہم نے انصاف پڑھا
تو کیا ہم نے اپنے خاندان میں، اپنے محلے میں، اپنی مساجد میں ایسی پوزیشن حاصل کی کہ ہم پنچایتیں کر سکیں، لوگوں کے فیصلے کر کے وہاں پر ہم انہیں انصاف مہیا کر سکیں، وہ عدالتوں کے دھکے نہ کھائیں؟ اگر ہم نے حکومت کے احکام پڑھے تو کیا ہم نے اس حکومت تک پہنچنے کی، اللہ کے نظام کے نفاذ کے لیے باقاعدہ کی پلاننگ کو، حکمت عملی بنائی؟ ایسی کسی سرگرم تنظیم کا حصہ بنے جہاں ہم اللہ تعالیٰ کے نظام حکومت، بتائے گئے نظام حکومت کو اپلائی کر سکیں؟ اگر ہم نے جنگوں کے اصول پڑھے تو جنگوں کے اصول کیا ہیں، جنگ اور جہاد میں کیا فرق ہے، یہ ہمارے فالوورز، ہمارے سننے والے، ہمارے رشتہ دار، کن کن تک یہ پیغام پہنچا اور ہم نے خود کو اس کے لیے تیار کیا؟ ایک مثال دیتا ہوں چھوٹی سی. آپ میں سے، مجھے یقین ہے ویسے، پر میں پھر بھی پوچھ لیتا ہوں، کیا کسی کو گردن توڑنی آتی ہے، یا کسی کو بازو توڑنا آتا ہے، کسی کی ٹانگ توڑنی آتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ نہیں آتی ہوگی. آپ کہیں گے یہ کیا بات ہوئی، مجھے آتی ہے. اچھا، اب اس میں فرق سمجھیے گا کیا ہے. جب غزوہ بدر ہوتا ہے تو فرشتے نصرت کے لیے اتارے جاتے ہیں. فرشتوں کو تو نہیں پتا کہ بندے کیسے مارے جانے ہیں، تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ آیات نازل کرتے ہیں مسلمانوں کے لیے، فرشتے بھی اس میں شامل ہیں، کہ ان کے جوڑوں پر مارو، ان کی گردنوں پر مارو. اب ایک تو صرف آپ نے یہ علم پڑھا اور آگے چلے گئے، اور ایک آپ نے گردنوں پر مارنا سیکھا کہ کس رخ سے مارا جائے، کس جوڑ پر کس رخ سے ضرب لگائی جائے تو اللہ کے دشمن کو نیست و نابود کیا جا سکتا ہے. اگلا علم تو پھر یہ ہے نا، وہ آیت پڑھ کے آگے چلے گئے یا اس آیت کو سمجھ کے اس کی پریکٹس کی. اسی طرح اگر سائنس اور ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں، سفارتکاری کی بات کرتے ہیں، قیدیوں کی بات کرتے ہیں، غلاموں کی جو میں نے باتیں کی، وہ صرف ہم نے پڑھ کے آگے چلے گئے یا ہم نے انہیں اپنی زندگی میں اپلائی بھی کیا؟ آپ میں سے کوئی سے 3 لوگ مجھے اس کا جواب دیں، 1 بہن اور 2 بھائی. مجھے جی 2-3 لوگ پڑھ اس کا لینا ہی تو جواب دے کافی دیجیے. نہیں ہوتا. السلام علیکم جی. پڑھ لینا جی کافی بھائی. نہیں ہوتا جب تک عمل نہ کیا جائے، تو عمل جو ہے وہ ضروری ہے پڑھنے کے ساتھ. السلام جی علیکم. بالکل. جی وعلیکم السلام. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ شاید ہم ہر چیز پڑھتے تو ہیں مگر پریکٹیکل تو ہم ہر چیز کو نہیں کرتے. بائی پروفیشن بھی ٹھیک ہے. ڈفرینٹ ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ ہر چیز پریکٹیکل ہم نہیں کر سکتے ہر شخص، کیونکہ قرآن پاک تو سب کے لیے ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل جی ٹھیک ہے. تیسری رائے جی، ہم نے ایک رائے بہت اور کچھ پڑھا چاہیے. ہے لیکن سب پر عمل نہیں کیا. پڑھ کے آگے چلیں چلیں. چلیں. ہمارے تینوں کے تینوں بہنوں نے ہی جواب دیا ہے، اور تینوں کا جواب اپنی اپنی جگہ پر بالکل درست ہیں. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم ہر چیز نہیں سیکھ سکتے، بالکل درست، لیکن ہم کتنی چیزوں کو سیکھ سکتے ہیں، کتنی کو اپلائی کر سکتے ہیں. کیا یہ ایکسکیوز ہے کہ میں یہ نہیں کر سکتا، اس وجہ سے میں نے باقی سارے کام بھی چھوڑ دیے، مجھے ایک نہیں آتا، مجھے وقت نہیں آتا؟ خیر، اس بات کو بھی مان لیا. اب اس بات کو سمجھتے ہوئے اگلا سوال جو اصل میں تکلیف دہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر ان چیزوں کو سمجھا جائے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، کہ ان کا جاننا قرآن پاک کے حکام میں سے شامل ہے، تو پھر اب علماء کون ہیں جو ان چیزوں کو جانتے ہیں، ان کی پریکٹس کرتے ہیں، اس کی انز اینڈ آؤٹ کو سیکھنے کی تگ و دو میں لگے رہتے ہیں وہ، یا صرف اس کا ورد کر کے؟ یہ آپ نے مجھے جواب نہیں دینا، اپنے دل میں جواب دینا ہے. ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں، میری رائے مختلف ہو، لیکن میں نے آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا کرنا تھا پہلے، تاکہ پتہ چلے کہ ہماری سمت درست ہے کہ نہیں. اس کے بعد پیور علمی لیول پر آ جاتے ہیں. یہ چیزیں کچھ پریکٹس کی تھیں، اب آ جاتے ہیں پیور علمی لیول کے اوپر. اس وقت صرف پاکستان نہیں، پوری امت مسلمہ جس فکری اور اخلاقی بحران کا شکار ہے، اسے ہماری ضرورت ہے. ہماری سے مراد ہے آپ کی. میں تو آپ کے پیچھے ہوں گا اس معاملے میں، کہ اسے آپ لوگوں کی ضرورت ہے. میں آپ کے پیچھے کھڑا ہوں گا. دیکھیں الحاد کہاں پہنچ گیا، سیکولرزم کہاں پہ پہنچ گیا، لبرلزم کہاں پر. اگر میڈیا کے جتنے بڑے بڑے فتنے ہیں، ہم نے میڈیا پہ آنا تو سیکھ لیا، مگر میڈیا سے نمٹنا سیکھا کہ نہیں؟ میڈیا کے طریقہ واردات کو سمجھا کہ نہیں سمجھا؟ میڈیا 5th جنریشن وارفیئر کے ذریعے آپ کے اندر اختلاف، تفرقہ بازی اور دوسرے لڑائی جھگڑے کیسے کیسے پیدا کرتا ہے. کیا ہم نے اس کے الگوریدم کو سمجھا کہ ہم میڈیا پر آنا تو چاہ رہے ہیں، اپنا پیغام بھی پہنچانا چاہ رہے ہیں تاکہ بہت سارے لوگوں تک دین کا پیغام پہنچے، مگر جس میڈیم کو استعمال کرنے کے لیے جا رہے ہیں، کیا اس کے طریقہ کار کو، بلکہ میں تو کہتا ہوں طریقہ واردات کو، وہ ہم نے جانا یا نہیں جانا؟ اگر ہم کہیں مجھے چونکہ آتا نہیں تو میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں، چلو میں یہ نہیں کرتا، تو پھر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر علماء پیچھے ہٹ گئے، اگر آپ لوگ پیچھے ہٹ گئے، تو پھر یہ خلا غیر علمی لوگ، سیکولر لوگ،
لبرل لوگ پورا کرنے کی کوشش کریں گے اور وہ بگاڑ کو اس انتہا تک لے جائیں گے جہاں سوچنا بھی ہماری عقل میں شاید نہیں آ سکتا. تو پھر اس فکری اخلاقی بحران سے نمٹنے کے لیے، الحاد، سیکولرزم، میڈیا، لبرلزم، ان کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے آپ ہی وہ لوگ ہیں جنہیں پوری کی پوری سوسائٹی کو گائیڈ کرنا ہے. میں یا میرے جیسے 20 ایسے لوگ ہیں جو اس کام میں آنا چاہتے ہیں، مگر اس کے لیے کن اصولوں کی پاسداری کی جائے وہ آپ لوگ بتائیں گے. ہمیں موٹیویٹ کیسے کیا جائے وہ آپ نے امت کو گائیڈ کرنا ہے، امت کو لیڈ کرنا ہے. اسی وجہ سے آپ لوگوں کو لیڈرز یا قائد سمجھا جاتا ہے. تو یہی وہ لیڈرشپ ہے جس کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ ہم اسے سٹیپ بائی سٹیپ اپنے اندر پیدا کریں. اس سے پہلے بھی آپ لوگوں نے کئی سیشنز لیے، اس میں جب آپ نے لیڈرشپ کی بات کی ہوگی تو یہ ممکن نہیں کہ آپ نے نبوی لیڈرشپ سیدنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لیڈرشپ کو نہ پڑھا ہو. یہ ممکن نہیں کہ آپ نے کائنات میں جو سب سے بڑی سلطنت بنی سیدنا عمر فاروق کے دور میں 22.5 لاکھ مربع میل پر جو مشتمل تھی، آپ نے ان کی انتظامی صلاحیتوں کو، ان کی ڈیسیژن میکنگ کو، ان کی مینجمنٹ کو نہ پڑھا ہو. یہ بہت ضروری ہے، آپ نے یقیناً پڑھا ہوگا. اب سوال یہ ہے، اگلا سوال، پھر میں سوال بے شمار کر رہا ہوں اور سوال کے جواب بھی خود ہی دے رہا ہوں تاکہ آخر میں ٹائم بچ جائے ہمارے پاس. آپ نے سیرت النبی پڑھی. اب سیرت النبی میں جو ہم نے پڑھا یا جو ہم نے پڑھایا، جو ہم بچوں کو بتا رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ وقت کی ضرورت وہی ہے. مجھے یہ پتا لگا کہ سیر النبی کا مطلب ہے سیدنا رسول کریم کی جنگی زندگی، غزوات کی زندگی، سرایا کی زندگی. اچھا، اب ہم اگر ان کے ہاتھوں کی نرمی بتاتے ہیں، ان کی آنکھوں کی خوبصورتی بتاتے ہیں، چہرے کی ملاحت بتاتے ہیں، تو یقیناً یہ بہت اہم ہے. ان کی سیرت ہے، ان کے خصائل ہیں، سب کچھ ہے. اب سوال یہ ہے کہ تلوار کے دستے پر ان کی گرفت کیسی ہونی چاہیے، ان کا نشانہ کیسا سچا تھا، وہ میدان میں کیسے جم کر کھڑے ہوتے تھے، صف اول میں کیسے لڑتے تھے. جب ہم لیڈرشپ کی بات کریں گے تو یہ باتیں بھی اس میں ڈسکس ہوں گی. اگر یہ باتیں ڈسکس نہیں ہوں گی تو پھر ہم مین پہلو نظر انداز کر دیں گے اور دشمن ہمارے ساتھ وہی کرتا رہے گا جو کبھی غزہ میں ہو رہا ہے، کبھی سیریا میں ہو رہا ہے، کبھی روہنگیا میں ہوتا ہے، کبھی برما میں ہوتا ہے. تو اب ہم نے لیڈرشپ ماڈل کو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھنا ہے. میں آپ کو وہ باتیں نہیں بتاؤں گا جو آپ پڑھ چکے ہیں یا وہ باتیں جس کے لیے بہت کام کرنا پڑے. میں نے آپ کے اندر کے لیڈر کے اوپر بات کرنی ہے کہ جب تک آپ کے اندر کا لیڈر بیدار نہ ہو جائے، آپ کے اندر وہ جذبہ بیدار نہ ہو جائے، اس وقت تک بیرونی سکلز کام نہیں کر سکتے. پہلے اندر سے لیڈر بنتا ہے، پھر باہر سے لیڈر بنتا ہے. تو ہم اندر والے لیڈر کی جب بات کریں گے تو اس میں ہم نے ایتھیکل لیڈرشپ سیکھنی ہے، اخلاقی لیڈرشپ. میں ایک دفعہ ترکی میں لیکچر دینے کے لیے گیا تو ان کے کچھ خاص لوگوں کے ساتھ میرا لیکچر تھا. تو میں نے انہیں کہا کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مسلمانوں نے آج تک کوئی جنگ نہیں جیتی. جب سے تاریخ ہے مسلمانوں نے کوئی جنگ نہیں جیتی. وہ حیران پریشان رہ گئے کہ ہم نے اس بندے کو بلایا تھا کہ ہمیں موٹیویٹ کرے گا اور یہ ڈی موٹیویٹ کر رہا ہے. انہوں نے پوچھا آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو میں نے کہا بھائی مسلمان جنگ نہیں کرتے، مسلمان جہاد کرتے ہیں، اور جنگ اور جہاد میں فرق ہے. جہاد کے اصول ہیں، بچوں کے ساتھ کیا کرنا ہے، عورتوں کے ساتھ کیا کرنا ہے، غیر حربی مردوں بوڑھوں کے ساتھ کیا کرنا ہے. اور جنگ والے کہتے ہیں ایوری تھنگ از فیئر ان وار، جنگ میں سب کچھ جائز ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے. تو مسلمان جنگ کرتے نہیں. جب کبھی جنگ کی، جہاد کے اصولوں سے منہ موڑا تو پھر اللہ کی نصرت پیچھے ہٹ گئی. تو مسلمان جنگ نہیں جہاد کرتے ہیں. یہی فرق ہے کہ جہاد اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے. تو ہمیں ایتھیکل لیڈرشپ سیکھنی ہے. لیڈرشپ کئی طرح کی ہے، جائز یا ناجائز طریقے سے مقصد کو حاصل کر لینا، یہ ہے بزنس لیڈرشپ جو آج کل پڑھائی جا رہی ہے، آرگنائزیشنل لیڈرشپ. مگر ہم نے جس لیڈرشپ کی بات کرنی ہے وہ لیڈرشپ ہے جہاں اللہ رب العزت کی تائید، اللہ رب العزت کی مدد ہمارے ساتھ شامل ہو. اس لیے ہمیں ایتھیکل لیڈرشپ کی ضرورت ہوگی. اور اس ایتھیکل لیڈرشپ کو پروان چڑھانے کے لیے جو عملی مہارتیں چاہیے، اس میں ایک مہارت ہے ابلاغ، کمیونیکیشن سکلز. ہم بات کیسے کر پاتے ہیں، کیا ہم ایک عام آدمی کے ذہن اور فہم کے مطابق بات کرتے ہیں یا نہیں، ہماری فیصلہ سازی، ہماری ڈیسیژن میکنگ کیسی ہے، ہم ایموشنل ڈیسیژن میکنگ کرتے ہیں یا لاجیکل ڈیسیژن میکنگ کرتے ہیں، ہمیں پرابلم سالونگ کا فن آتا ہے کہ نہیں آتا. میرا ایک اور سوال ہے، آپ میں سے 3 لوگ مجھے جواب دیں. آپ میں سے کون کون چاہتا ہے کہ اس کی زندگی سے پرابلم نکل جائیں؟ پرابلم فری کون کون ہونا چاہتا ہے؟ پرابلم کے بغیر، پرابلم فری جو ہونا چاہتا ہے. مجھے 3 لوگ صرف جواب دے دیں جلدی سے، پرابلم فری ہونے والے لوگ.
जी सारे लोग और आप चाहते अगर क्या हैं। कहें? जिंदगी से मेरे प्रॉब्लम ख्याल से सारी कब निकल होना जाए, चाहेंगे सर? जी जी मेरे ख्याल बोलिए। से possible नहीं है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है जी। सर अगर जिंदगी से प्रॉब्लम्स निकल जाएं तो फिर जिंदगी का मजा ही नहीं रहेगा, लुत्फ ही नहीं रहेगा। अच्छा अच्छा, ये बातें सारी ठीक है, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि एक जगह ऐसी है जहां कोई प्रॉब्लम, जिंदगी के दुनियावी प्रेशर नहीं होते, उस जगह का नाम है कब्रिस्तान। वहां और तरह के प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। वहां फाइनेंशियल प्रेशर नहीं है, पॉलिटिकल प्रेशर नहीं है, सोशल प्रेशर नहीं है। अगर कोई आदमी कहता है मेरी जिंदगी में कोई प्रॉब्लम ना हो, तो इसका मतलब है कि उसे मरना पड़ेगा। जिंदगी में जीने के लिए, जिंदगी बसर करने के लिए प्रॉब्लम्स को हल करने का फन सीखना पड़ेगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। फिर टीम बिल्डिंग। हम एक समाजी जिंदगी जीते हैं। सैयदना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मक्का में अपनी एक टीम बनाई, उनकी तरबियत की, उसके बाद वो मैदान में उतरते हैं। तो जब तक आप टीम बिल्डिंग स्किल्स नहीं सीखते, तब भी आप अच्छे कायद नहीं बन पाएंगे। फिर उसके बाद बारी आती है टाइम मैनेजमेंट स्किल्स की। मुख्तसर वक्त में, कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा फायदा कैसे लिया जाए, ये टाइम मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं। कामों की तरजीह कैसे मुकर्रर की जाए, पहले कौन सा करना है, बाद में कौन सा करना है, और दूसरों से कौन सा करवाना है, ये चीजें हम साथ साथ टेक्निकल जब उलूम की तरफ आएंगे तो ये सीखेंगे। उसके बाद बारी आती है आपके फहम की, आपके इदराक की। अगर आपको जदीद चैलेंजेस का इदराक है, तो आप इस बात के हकदार हैं कि आप इस उम्मत के कायद बने, इसकी लीडरशिप को संभालें। और अगर जदीद चैलेंजेस का इदराक नहीं है, तो पहले तालिब इल्म बने, उन चीजों को समझें। अब आप लोगों को डिजिटल दुनिया की आदत करनी है। एक वक्त था कि मैं मंबर पर, मस्जिद पर बैठ के चंद सौ या चंद हजार लोगों के साथ आप लोगों को सुनता था बात करते हुए। आज डिजिटल वर्ल्ड है। आज आप लोग हजारों नहीं, लाखों नहीं, बाज़ वक़्त मिलियंस, यानी 10-10, 20-20 लाख लोगों के साथ आप एक वक्त बाज़ वक़्त बात कर रहे होते हैं। तो डिजिटल दुनिया की आदत कैसे करनी है, उसके लिए कौन से स्किल्स चाहिए होंगे, कौन से हुनर चाहिए होंगे, किस तरह की टीमें इकट्ठी करनी होंगी, और किन मौजूआत को किस तरह से लेकर चलना होगा। मसला अगर डिजिटल दुनिया की बात करें तो अगर आप लोग मुझे सर्च करें नेट के ऊपर, तो हर चौथे छठे महीने मेरे पेजेस बंद कर दिए जाते हैं, मेरे चैनल्स बंद कर दिए जाते हैं, पाबंदी लग जाती है। क्योंकि मैं जिन मौजूआत के ऊपर बोलता हूं वो सेंसिटिव मौजूआत हैं, उसमें प्रॉब्लम आती है। अब चूंकि मैं उस चीज में उतनी महारत नहीं रखता, उन डिजिटल स्किल्स में, तो मेरा पैगाम भी आगे नहीं जा पा रहा, वो महदूद लोगों तक जा रहा है। आपको भी ये सारे के सारे मसाइल फेस करने पड़ेंगे। तो अगर हमें डिजिटल दुनिया की क़यादत करनी है, तो हमने अपने आप को उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी इक्विप करना है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से तैयार करना है कि हम 5th जनरेशन वारफेयर में एक मुजाहिद, एक सिपाही की हैसियत से काम कर सकें। यहां तक तो बात हो गई वो बुनियादी अवामिल की जिन्हें साथ लेके आपने चलना है। अब देखते हैं कि वो कौन सी खसूसियात या क्वालिटीज हैं जो आपके अंदर अंदर के इंसान में हो, तो तभी आप कामयाब हो सकते हैं। ऐसा था कि दुनिया के 5000 लोगों की स्टडी की गई, सॉरी 5000, दुनिया के 5000 साल पुराने कामयाब लोगों की। उसमें मुस्लिम भी थे, उसमें गैर मुस्लिम भी थे, उसमें स्पोर्ट्समैन भी थे, उसमें मिलिट्री के लोग भी थे, पॉलिटिशियन भी थे, दीनी लोग भी थे, कि वो कामयाब लोग जो किसी खास मंजिल तक पहुंचते हैं, उनमें ऐसी खास कॉमन क्वालिटीज क्या हैं जो उन्हें आम आदमियों से मुमताज करती हैं, उन्हें आम से खास बनाती हैं। काम तो कई लोग शुरू करना चाहते हैं, मंजिल पर नहीं पहुंच पाते, कामयाब होना चाहते हैं, कामयाब नहीं हो पाते। फिर कोई कहता है हालात ठीक नहीं थे, कोई कहता है किस्मत ठीक नहीं थी, कोई कहता है हुकूमत ठीक नहीं थी। ये कोई नहीं मानता कि शायद मेरे अंदर भी कोई कमी थी। अब इस चीज को समझने के लिए सबसे पहली चीज जो आपने अपना अपना एक पैरामीटर बनाना है, आप लोग कभी अगर बीमार हुए हों, लेबोरेटरी में जाते हैं और आप लोग टेस्ट करवाते हैं, लेबोरेटरी टेस्ट वाला आपको बताता है कि आप में इस चीज की कमी है या इस चीज की ज्यादती है, डॉक्टर उससे देख के आपको दवाई दे देता है। आज आप लोगों ने अपना टेस्ट खुद करना है। मैं जिस जिस क्वालिटी की बात करूंगा, आपने 0 से लेकर 10 तक कागज पर अपने आप को नंबर देने हैं कि इस क्वालिटी में मैं अपने आप को यहां पाता हूं। मसलन क्वालिटी की बात की तो आपने सोचा कि मेरे में ये क्वालिटी 50% है, तो आपने 5 नंबर दे दिए। आपने सोचा 70% है तो 7 नंबर दे दिए। आपने समझा 20% है तो 2 नंबर दे दिए। आपने खुद अपना फैसला करना है, ठीक है जी। तो पहली क्वालिटी जो है, जो आपको एक अजीम लीडर के मकाम पर फाइज करेगी, वो है बिलीफ, आपका यकीन। जब तक किसी चीज के बारे में आपको यकीन ना हो, यकीन कामिल ना हो, उस वक्त तक मंजिल का मिलना महाल होता है।
آپ لوگوں کی ٹھوکروں کا شکار رہتے ہیں, منزل تک نہیں پہنچ پاتے. کسی جگہ پر پہنچتے بھی ہیں تو وہ منزل نہیں ہوتی جس کی آپ حقدار ہوتے ہیں, وہ اس سے نچلا مقام ہوتا ہے. تو آپ کے ذہن میں جو آپ کا مشن ہے اس کے لیے آپ کا بلیف کتنا ہے. اب بلیف پہلے جان لیجئے کس بارے میں. سب سے پہلے ہے بلیف آپ کا اللہ رب العزت کے بارے میں. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جس توازن پر قائم کیا, احسن الخالقین میرے بارے میں کیا کہتا ہے, میں ایسا ہوں, تو اللہ کے اوپر بلیف کیا ہے, اللہ کی پروڈکٹ یعنی میں, میرے اوپر بلیف کیا ہے, جس مشن کے اوپر میں کام کر رہا ہوں اس کے اوپر میرا بلیف کیا ہے, جس سوسائٹی کے اندر میں نے کام کرنا ہے اس سوسائٹی کے بارے میں میرا بلیف کیا ہے, اور اپنی مہارتوں کے بارے میں میرا بلیف کیا ہے. جب یہ تمام کے تمام بلیف جمع ہو جائیں تو پھر محیر العقول, مافوق الفطرت واقعات جو ہیں وہ جنم لیتے ہیں. مثال کے طور پر جبرالٹر کے ساحل پر اسپین میں جب طارق بن زیاد کشتیاں جلاتا ہے تو اس کے پیچھے بلیف تھا. اچھا, لوگوں سے میں پوچھتا ہوں کہ کیا بلیف تھا, تو لوگ کہتے ہیں اسے یقین تھا کہ میں کر سکتا ہوں. میں کہتا ہوں نہیں, اس کے بلیف کا جائزہ لیتے ہیں. پہلے سب سے پہلے اسے اللہ رب العزت اور اپنی صلاحیتوں کے اوپر یقین تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے قوانین کے مطابق اللہ کے راستے میں نکل رہا ہوں, اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. اسے اپنے فوجیوں پر, اپنی سپاہ پر یقین تھا. اس وقت جنگیں تلوار سے, نیزے سے, گھوڑے پر بیٹھ کے لڑی جاتی تھیں. وہ ماہر شمشیر زن تھا, وہ ماہر گھڑ سوار تھا, ماہر تیر انداز تھا, وہ جنگی قائد تھا. وہ ان تمام چیزوں کو پوری طرح سمجھتا تھا جو اس میدان میں اترنے کے لیے ضروری تھیں. تب اس نے کشتیاں جلانے کا فیصلہ کیا. تو بلیف, تو آپ نے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے اور پھر دیکھنا ہے کہ آپ کا بلیف 0 سے لے کر 10 تک کس درجے میں ہے. اس کے آگے نمبر دے لیجیے آپ نے. اچھا, اب آپ نے جو نمبر دیے اپنے آپ کو, کوئی پیمانہ تو ہونا چاہیے تھا نا کہ میں کس پیمانے میں دیکھوں کہ میرا 50% ہے, 70% ہے, یا 30% ہے, یا 100% ہے. کوئی پیمانہ ہونا چاہیے. آپ کے ذہن میں کوئی پیمانہ ہو سکتا ہے, ہو, اور بہتر ہو. میرے ذہن میں ایک پیمانہ آتا ہے, میں وہ پیمانہ بلیف کا آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. آپ کے پاس اور بھی کی ہو سکتا ہے. میرے سامنے پیمانہ آیا ذہن میں سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تپتی ریت پر لٹایا جا رہا ہے, کرتا اتارا ہوا ہے, سینے پر بھاری پتھر ہے, جسم زخم آلود ہے, درے مارے جا رہے ہیں, ظلم و ستم کیا جا رہا ہے. مطالبہ صرف ایک, واپس اپنے پرانے دین کی طرف آ جاؤ. اور ان کی زبان سے صرف ایک لفظ نکلتا تھا, اللہ ایک ہے. اور اب وہ اتنا ظلم کیسے برداشت کر رہے تھے, اتنے منحنی سے وجود میں اتنی طاقت کیسے آئی تھی؟ بلیف, اللہ اور اللہ کے رسول کا وعدہ سچا ہے. جس انعام کا وعدہ کیا گیا ہے وہ مجھے ملنے والا ہے. جس عروج کی بات کی تھی وہ آئے گا, جس نظام کی بات کی تھی وہ آئے گا. یہ بلیف تھا. اچھا, وہ بلیف ان کے قلب میں تھا, ان کے ذہن میں تھا, خالی زبان پر نہیں تھا. میں تو کہتا ہوں مجھے بھی بلیف ہے, لیکن کیا وہ بلیف میری زندگی سے بھی جھلکتا ہے؟ تو اب آپ کے سامنے ایک میں نے پیمانہ بھی رکھ دیا. اب اپنے آپ کو آپ نے 0 سے 10 تک دوبارہ جو نمبر دینے کی ریویژن کر سکتے ہیں. زیادہ کرنا چاہیں زیادہ کر لیں, کم کرنا چاہیں کم کر لیں. 5 سیکنڈ کے بعد میں اگلے ٹاپک کے اوپر آتا ہوں. آپ لکھ لیجئے. گڈ, آپ نے اپنے آپ کو نمبر دے لیے. اب اگلا سٹیپ آتا ہے بلیف کے بعد اگلی بنیادی کی جو آپ کے اندر ہونی چاہیے شخصیت میں, وہ ہے کمٹمنٹ. کوئی فیصلہ کرنے کے بعد اس پر ڈٹ جانا. ہم بے شمار فیصلے کرتے ہیں کہ میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا, میں یہ کروں گا, مگر جب راستے کی مشکلات آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, چیلنجز آتے ہیں, لوگ ساتھ نہیں دیتے, گورنمنٹ ساتھ نہیں دیتی, یا کوئی اور معاملہ ہو جاتا ہے, تو ہم اپنی اس کمٹمنٹ کو پس پشت ڈال دیتے ہیں. اب باری ہے اپنے لیول آف کمٹمنٹ کے بارے میں 0 سے 10 تک گریڈ کرنے کی. اب یہ لیول آف کمٹمنٹ کس بارے میں ہوگا؟ اس مشن کے بارے میں جس کی وجہ سے آپ آج یہاں پر میرے سامنے اور میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں. مسلم امہ کو لیڈ کرنا, ان کی قیادت کرنا, ان کی فکری اور روحانی رہنمائی کرنا, مسلمانوں کو اس بام عروج تک دوبارہ لے کر جانا جس کا مزہ ہمارے اجداد نے چکھا تھا. تو وہ کمٹمنٹ
وہ कमिटमेंट आप अपने अंदर कैसी पाते हैं? देखें, जब मुश्किलात आती हैं, परेशानियां आती हैं, तब पता चलता है कि आपका लेवल ऑफ कमिटमेंट क्या था। मैं एक स्पोर्ट्समैन भी हूँ, मैं लड़ना सिखाता हूँ, मार्शल आर्ट्स का, कराटे का एक्सपर्ट हूँ। इसकी चंद मिसालें उससे मुतल्लिका भी दे देता होता हूँ। मोहम्मद अली कले गुज़िश्ता सदी का सबसे अजीम तरीन बॉक्सर था। उसका नाम था कासिस कले। जब उसने इस्लाम कबूल किया तो उसका नाम रखा गया मोहम्मद अली। कले उसका फैमिली नेम था, तो मोहम्मद अली कले करार पाया। ये उस वक्त की बात है जब अमेरिका में नस्ल परस्ती अरूज पर थी। कालों को गोरों के बराबर बैठने की भी इजाजत नहीं थी, रेस्टोरेंट में काले नहीं जा सकते थे। तो उस दौर में एक काला जो बॉक्सिंग के कैरियर में अरूज पर हो और वो इस्लाम कबूल कर ले ऊपर से, ये उनके लिए नाकाबिले कबूल बात थी। यानी अमेरिकन मीडिया को बना बनाया शिद्दत पसंद, बुनियाद परस्त मुसलमान दहशतगर्द मिल गया। उन्होंने उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू किया। हुकूमत ने उसके ऊपर दबाव डाला कि वो किसी भी तरीके से अपना इस्लाम कबूल करने का फैसला वापस ले ले। उसने वो फैसला वापस नहीं लिया। इन्हीं दिनों में वियतनाम में अमेरिका ने जंग छेड़ दी। जब वो जंग शुरू हुई तो अमेरिका ने जबरी फौजी भर्ती के कानून के तहत मुख्तलिफ लोगों को भर्ती करके वियतनाम भेजना शुरू किया और उनमें मोहम्मद अली कले भी शामिल था। जब उसे भर्ती के लिए बुलाया गया तो मोहम्मद अली कले ने कहा कि तुम्हारी ये जंग गैर इखलाकी और गैर इंसानी है। मैं किसी भी गैर इखलाकी और गैर इंसानी जंग में अमेरिका का साथ नहीं दूंगा। वो उसके काले होने और फिर इस्लाम कबूल करने की वजह से पहले ही तपे बैठे थे। उन्होंने उस पर मुकदमा कायम किया और उठा के जेल में डाल दिया। उसका बॉक्सिंग का लाइसेंस कैंसिल कर दिया कि अब तुम सारी जिंदगी बॉक्सिंग भी नहीं कर सकते। उसने सब कुछ कबूल कर लिया, जेल में बैठा हुआ है। अभी भी अमेरिकनों को तस्कीन नहीं मिली। उन्होंने फिर उसके पास बंदे भेजे कि अगर तुम अपना फैसला वापस ले लो, वापस पुराने दीन की तरफ आने का, तो तुम्हारी तमाम मुराद बहाल हो जाएंगी, तुम एक नेशनल हीरो करार पाओगे। मगर चूंकि वो फैसला कर चुका था तो उसने तमाम सख्तियां बर्दाश्त की, तमाम चैलेंजेस का सामना किया, जेलें काटी। और इस सब ने उसे ऐसा नाकाबिले तस्खीर बनाया कि आज अमेरिकन मीडिया भी उसी मोहम्मद अली को, जिसे अली द टेररिस्ट कहते थे, आज उसे अली द ग्रेटेस्ट कह के वो बुलाते हैं। उसकी कमिटमेंट मुश्किलात के वक्त सामने आई। अब सवाल ये है कि आप अपने अंदर कितनी कमिटमेंट पाते हैं। अगर कैदो बंद की सूबतें आए, अगर रिजक की वक्ती तंगी का सामना करना पड़े, लोगों की लान तान का सामना करना पड़े, रिश्तेदारों की नाराजगी का सामना करना पड़े, तो ऐसे लेवल में आपकी कमिटमेंट कहाँ खड़ी होगी। ये लफ्जी जो जुबान पे बात आती है वो मत लिखिएगा, अपने दिल में पहुंच के अंदर झांक के देखें कि आपका लेवल ऑफ कमिटमेंट क्या है। फिर हम आगे चलते हैं। एक दफा लेवल ऑफ कमिटमेंट लिख लीजिए, 5 सेकंड है आपके पास, और 0 से 10 तक का ग्रेड है। गुड। अब एक और सवाल है आपसे, 3 लोगों को जवाब देने की इजाजत है। जिंदगी में आसानियां किस किस को पसंद हैं? जिंदगी में आसानी होनी चाहिए। 3 लोग जवाब दे दें। हर किसी को ही पसंद है। हर किसी को पसंद है, आसानी ठीक होनी है। चाहिए। आसानी एक आध जी, ठीक है, हर किसी को पसंद है। और कोई जवाब जी? आसानी और आफियत का रास्ता मुझे अच्छा लगता है। बिल्कुल ठीक है जी, आपको भी अच्छा लगता है जी मैडम? जी मुझे अच्छा लगता है, मुझे भी पसंद है गुड, कि ठीक है, आसानी हो, ठीक है, इवन कोई भी गुड, काम करना है ठीक वो है। बहुत इजी हो। 3 बातें होगी, तीनों की राय आ गई। और अब आप सबके लिए एक बुरी खबर है, बैड न्यूज है। अब आप सबके लिए एक बैड न्यूज है, बुरी खबर है। और बुरी खबर क्या है? बुरी खबर यह है कि कमिटमेंट और आसानी 2 मुतजाद अल्फाज हैं। आसानी का उलट है कमिटमेंट। आपने कमिटमेंट तो लिख ली जो भी है। अब देखिए, मेरी बात को समझिएगा जरा। मिसाल के तौर पे आसानी एक आम आदमी के हिसाब से, पहले तन आसानी की बात कर लेता हूं। सुबह सुबह एसी में लेटे रहना, सोए रहना, इसमें आसानी है। कमिटमेंट मस्जिद में है। मेरी सेहत ठीक नहीं है, मेरा वजन ज्यादा है, मैं मोटा हूं, मुझे सुबह वॉक करनी चाहिए। आसानी जो है वो घर में है, कमिटमेंट ग्राउंड में है। आसानी जो है वो बीवी बच्चों के साथ है, कमिटमेंट जो है वो गर्मी में, सर्दी में लोगों के साथ बात करके उनके अंदर आग लगाने में, उन्हें मंजिल पर पहुंचने पर आमादा करने में है। तो कमिटमेंट और आसानी ये साथ साथ नहीं चलते। जिन लोगों ने भी अपनी जिंदगी में कमिटमेंट का फैसला किया, यकीनी तौर पर उन्हें ज़हनी आसानी मिली। वो ज़हनी तौर पर मुतमईन थे कि मैंने जो काम किया, क्या कमाल का काम किया। मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीन के लिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक के लिए काम किया। मगर अगर जिस्मानी आसानियों की बात करें तो उन तमाम लोगों ने जिस्मानी आसानियां
कुर्बान की। बाज़ औक़ात आप देखते हैं कुछ अकाबरीन को कि वो बड़े बज़ाहर बड़े पुरतअय्युश लैविश माहौल में रह रहे होते हैं, बड़ी शानदार गाड़ियां होती हैं, मगर उन गाड़ियों के अंदर भी कमिटमेंट ही होती है। वो गाड़ियां भी एक ख़ास मकसद तक पहुंचाने के लिए होती हैं, वो मंजिल नहीं होती। अब कमिटमेंट में एक प्रॉब्लम है, हम कमिटमेंट दूसरों से मांगते हैं। मसलन मेरे साथ अगर 20 लोग काम करते हैं तो मैं सबसे कमिटमेंट मांगूंगा, तुम अगर यूं कर लो तो मामला ठीक हो जाएगा, तुम्हारी कमिटमेंट ठीक नहीं है, तुम ठीक नहीं हो। दर हकीकत अगर हम किसी से कमिटमेंट का मुतालबा कर सकते हैं तो वो सिर्फ एक शख्सियत है, और वो शख्सियत वो है जो आपको शीशे में नजर आती है। आप किसी दूसरे की कमिटमेंट की बुनियाद पर अपनी मंजिलों का तयन नहीं कर सकते। आप अपनी मंजिलों का तयन जिस हस्ती की कमिटमेंट की बुनियाद पर कर सकते हैं वो आप हैं। अगर आपकी कमिटमेंट मुकम्मल है या मुकम्मल होने के करीब तर है तो फिर मंजिल भी आपके करीब तर है। और अगर आपने अपनी कमिटमेंट दूसरों की कमिटमेंट से मशरूत की हुई है कि अगर मिस्टर ए, मिस्टर बी और मिस्टर सी ने ये काम मेरे साथ किया तो फिर इंशाल्लाह ताला आसानी होगी, मैं मंजिल पर पहुंच जाऊंगा। हम लोगों को दुआएं देते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे लिए आसानियां पैदा करे, हम अपने लिए भी दुआ मांगते हैं आफियत की, आसानी की। ये हमारा एक हक है अल्लाह ताला से ये चीज मांगना, लेकिन कमिटमेंट के लिए उस आसानी को कुर्बान करके मैदान में उतरना रिक्वायरमेंट है। अब एक मरतबा फिर जो आपने कमिटमेंट के लिए अपने आप को नंबर दिए थे 1 से 10, इसे इस तनाजुर में देख लीजिए कि कमिटमेंट आसानी को कुर्बान करने का नाम है। अगर आप अपने दिए गए नंबर्स में कोई तब्दीली करना चाहते हैं तो कर लीजिए, वरना हम अगले लेवल पर चलते हैं। 5 सेकंड है आपके पास नंबर को चेंज करने के लिए। जी बहुत उम्दा। अब हम अगले की जानिब चलेंगे, वो है कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन क्या है? कंट्रीब्यूशन सोसाइटी में बांटना, लोगों में बांटना। वो इल्म भी हो सकता है, फजल भी हो सकता है, रिज़्क भी हो सकता है, आसानियां भी हो सकती हैं, जो जो आप चाहें। अब बांटने में हमारी साइकी क्या है, हम क्या बांटते हैं? बांटना तो वो चाहिए ना जो सबसे बेहतर हो, जो सबसे अच्छा हो, जो हमें पसंद हो। दुनिया हमारे साथ क्या करती है जरा समझिएगा। मेरी एक किताब है शाहीन का जहां, और मैं उसमें से एक कहानी आपकी खिदमत में पेश करता हूं कंट्रीब्यूशन समझने के लिए। आप में से कुछ लोग यकीनन कभी ना कभी पहाड़ी इलाके में गए होंगे, कुछ लोग रहते ही शायद पहाड़ी इलाकों में हों। तो पहाड़ों में आवाज गूंज कर वापिस आती है। तो एक आदमी अपने बेटे को लेके पहाड़ी इलाकों की सैर के लिए गया, तो वहां बेटे का पांव स्लिप हो गया और उसके मुंह से बेसाख्ता आवाज निकली, आह। पहाड़ से आवाज आई, आह। बच्चा चौंका, उसने पूछा तुम कौन हो? पहाड़ से आवाज आई, तुम कौन हो? अब बच्चा और परेशान हुआ, उसने नफरत से नीचे थूका, कहता है थू। आवाज आई थू। बच्चा कहता है बुजदिल। आवाज आई बुजदिल। बच्चा बड़ा हैरान हुआ, उसने अपने बाप से पूछा कि अब्बा जान ये क्या है, ये कौन है? उसका बाप कहता है मैं तुम्हें बताता हूं। अब बाप ने आवाज दी, बाप कहता है शाबाश। आवाज आई शाबाश। बाप कहता है तुम एक चैंपियन हो। आवाज आई तुम एक चैंपियन हो। बाप कहता है तुम बहादुर हो। आवाज आई तुम बहादुर हो। बेटा कहता है अब्बा जान मैं अभी भी नहीं समझा ये क्या हो रहा है। बाप कहता है कि बेटा लोग इसे इको या बाज़गश्त कहते हैं, मगर मैं इसे जिंदगी कहता हूं। ये जिंदगी है, तुम जिंदगी को जो दोगे जिंदगी वही तुम्हें लौटाएगी। अगर तुम अपना बेहतरीन जिंदगी को और दुनिया को दोगे तो दुनिया और जिंदगी अपना बेहतरीन तुम्हें देगी। अगर तुम अपना बचा खुचा फालतू और कचरा दुनिया को दोगे तो दुनिया अपना बचा खुचा फालतू और कचरा तुम्हें देगी। तो आप दुनिया से जो लेना चाहते हैं, सोसाइटी से जो लेना चाहते हैं, पहले ये तयन करें कि आप अपना बेहतरीन दे रहे हैं कि बचा खुचा दे रहे हैं, क्योंकि इसके इवज मिलना वही है जो हमने बोना है। कायनात का कानून है, जो बोगे वो काटोगे। तो कंट्रीब्यूशन ये है कि आप अपना बेहतरीन देने जा रहे हैं, या औसत देने जा रहे हैं, या बचा खुचा देने जा रहे हैं। कंट्रीब्यूशन का दर्जा कितना है आपके अंदर, उसके अंदर जज्बा कैसा है आपके अंदर। अब ये स्केल है आपके पास 1 से लेकर 10 तक का। कंट्रीब्यूशन में भी 2 मिसालें मेरे ज़हन में आ रही हैं, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की, सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो की, इवन सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की। बेशुमार मिसालें हैं कि एक अपना घर का सारा सामान ले आते हैं,
जो कुछ है वो पेश कर देते हैं, एक निस्फ पेश कर देते हैं, वक्तन फोक्तन देते रहते हैं। ये सिर्फ माली ताउन की बात कर रहा हूं। फिर आगे वक्त की बात आ जाए, वक्त कितना देते हैं, मुशक्कत कितनी उठाते हैं। आप वक्त देने को तो तैयार हैं, मुशक्कत उठाने को तैयार नहीं है कि मैं वक्त तो देता हूं। तो अब ये देखिए कि आप सोसाइटी को कंट्रीब्यूशन की मद में देने के लिए अपने अंदर कितना जज्बा पाते हैं। 1 से लेकर 10 तक का स्केल है आपके पास। बराह करम अपने आप को इसमें भी नंबर दे लीजिए, बिल्कुल ईमानदारी के साथ। 5 सेकंड है आपके पास। जी, अगली की है डुप्लीकेशन। ये लीडरशिप बनने के लिए बहुत जरूरी की है, डुप्लीकेशन, किसी चीज की कॉपी तैयार करने का फन। आप लोगों के पास बाज़ वक़्त की कागज या कोई डॉक्यूमेंट होता है, आप उसकी फोटो कॉपी करवाने जाते हैं। जब आप उसकी फोटो कॉपी करवाते हैं तो जो तहरीर लिखी हुई है, जेर जबर पेश एन मिनो अन, वो चीजें उस पर प्रिंट हो जाती हैं। जिस रस्मुल खत में लिखा है वो रस्मुल खत भी बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी, इसे डुप्लीकेशन कहते हैं। कामयाब लीडर बनने के लिए ये बड़ा जरूरी है कि आप डुप्लीकेशन के फन को समझते और जानते हो। ये कैसे है, देखें। आपने साइकिल चलाना है, आपने मोटरसाइकिल चलानी है, आपने गाड़ी चलानी है। आप में से अगर हर आदमी अपना अपना पहिया नए सिरे से इजाद करने लगे तो वो कभी भी सवारी नहीं कर सकेगा। जो बेहतरीन पहिया है उसे नया रंग करके, नई पॉलिश करके, नया साइज दे के अपने मुताबिक इस्तेमाल कर लेना, यही अक्लमंदी है। इसी तरह जिस फील्ड में आप हैं, उस फील्ड के जो कामयाब तरीन लोग हैं, उनकी स्ट्रेटेजीज, उनकी हिकमत अमलियां, उनका पैशन, उनका जज्बा, उनका तरीकाकार, उनके काम करने का अंदाज, उसे डुप्लीकेट किया जाए तो आपका सफर कम से कम टाइम में मुकम्मल हो जाएगा। अगर आप अपने अपने रास्ते खुद निकालने लगे, अपनी अपनी नहर खुद खोलने लगे, पानी पीने के लिए अपना कुआं खुद निकालने लगे, तो फिर आप बड़ा काम नहीं कर सकेंगे। हाँ, ऐसे लोग भी होने चाहिए, वो हजारों में से कोई एक आदमी ऐसा काम भी कर जाता है, उसकी भी नफी नहीं है। लेकिन अगर हम एक असूल की बात करें तो असूल ये है कि आप अपनी फील्ड के कामयाब लोगों की हिकमत अमलियों को, उनके सोचों के पैटर्न को, उनकी गलतियों को भी हत्या कि उनसे भी सीखें। जब आप डुप्लीकेट करना सीखते हैं तो आपको ना सिर्फ ये पता लगता है कि किन चीजों को डुप्लीकेट करना है, ये भी पता लग जाता है कि किन चीजों को डुप्लीकेट नहीं करना। मिसाल के तौर पर एक खास मंजिल तक पहुंचने के लिए एक दाई ने, एक खतीब ने, एक आलिम ने 10 साल का सफर तय किया और उसमें से 3 साल उसकी ऐसी जिद्दोजहद थी जो बज़ाहिर बेसमर रही। अगर आपको पता लग गया उसकी सारी चीजों का, तो वो जो 3 साल उसके बेसमर या गलत सिमत में रहे, कम से कम आपके वो 3 साल जाया होने से बच जाएंगे और आप उसके बताए हुए रास्ते पर उससे जल्दी पहुंच सकेंगे। तो डुप्लीकेशन का ये मतलब है। देखें, हर फील्ड में कामयाब लोग मौजूद हैं। जिस मैदान में आप मौजूद हैं उस मैदान में भी बेइंतहा मुख्तलिफ तरह के कामयाब लोग मौजूद हैं। उन तमाम कामयाब लोग जो आपकी रसाई और दस्तरस में हैं, उनकी अच्छी अच्छी चीजों को निकालें, उन्हें नोट डाउन करें, फिर उन चीजों को डुप्लीकेट करना शुरू करें ताकि वो आपके अंदर आ जाएं। मसलन गुफ्तगू का अंदाज किसी का अच्छा है, किसी का सवालात का जवाब देने का अंदाज अच्छा है, किसी का जज्बात का इजहार अच्छा है, मतलब मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ होंगे ना, तो उनकी उन तमाम चीजों को अगर आप कॉपी कर लें, अपने अंदर पैदा कर लें, तो आपका सफर तेज तर हो जाएगा। अब चीजों को डुप्लीकेट करने की सलाहियत आपके अंदर कितनी है? 1 से लेकर 10 तक का स्केल है, लिख लीजिए बराए करम। अपने आप को कितने नंबर देते हैं? 2, 3, 4, 5, 8, जो भी है। जी, अगली चीज है तय्युन अहदाफ। आपने ये सारा कुछ तो सीख लिया, लेकिन किस लिए सीख रहे हैं? उसके लिए अहदाफ का तय्युन जरूरी है। और अहदाफ का तय्युन इतना जरूरी है कि सूरह मोमिनून आयत नंबर 115, अल्लाह ताला मुझसे, आपसे, हम सब से मुखातिब होकर पूछते हैं कि क्या तुमने गुमान कर रखा है कि हमने तुम्हें बेमकसद पैदा किया? यकीनन एक रोज तुम अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अपने मकसद की तरफ, जिस मकसद के लिए आपको इस दुनिया में भेजा गया है, उस तरफ आपकी तवज्जो दिलवा रहा है कि क्या है। अब आमतौर पे लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जिन्नों इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। मुझे सेमिनार में लोग ये जवाब देते हैं, तो मैं कहता हूं बिल्कुल ठीक है। कौन सी इबादत?
اب وہ کہتے ہیں کہ کیا مطلب؟ اب جو بدنی عبادات ہیں تو وہ تو سب کے اوپر فرض ہیں. اب میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ ایک بات تو بتائیے، سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ جب ممبر رسول پہ کھڑے ہو کے اذان دیتے تھے تو وہ کیا تھی؟ وہ کہتے ہیں عبادت. میں کہتا ہوں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ صفہ کے چبوترے پر احادیث رقم کر رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں عبادت. میں کہتا ہوں کہ سیدنا علی المرتضی قاضی القضات کے عہدے پر فیصلے دے رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں عبادت. میں کسی خلیفہ راشد کی بات کرتا ہوں کہ وہ امیر المومنین کیا کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں عبادت. اب میں ایک اور سوال پوچھتا ہوں کہ سیدنا خالد بن ولید رومیوں کی گردنیں اتار رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جھجک کے وہ بھی عبادت ہی ہے جی، اللہ کی راہ میں تھا. اب میرا سوال یہ تھا ان سے اس وقت کہ اگر رول سوئچ کر کے جائیں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلم افواج کی سالاری دے دی جائے اور سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صفہ کے چبوترے پر قلم دے کے بٹھا دیا جائے تو کیا اسلامی تاریخ وہی ہوتی جس پر ہمیں فخر ہے؟ آنسر از نو. تو صحیح آدمی کی پہچان کس فیلڈ میں کس آدمی کو کہاں پلیس کرنا ہے، یہ قائد کی، لیڈر کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور سیدنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر لیڈر تو کوئی بھی نہیں تھا، وہ جانتے تھے کس آدمی سے کیا کام لینا ہے. تو آپ کو بھی اس کا پرتاؤ بننا ہے. تو لیڈرشپ میں آپ نے یہ طے کرنا ہے کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے، میرے میں صلاحیت کیا ہے. اللہ نے مجھے قلم کی صلاحیت دی ہے، اللہ نے مجھے بولنے کی صلاحیت دی ہے، اللہ نے مسائل حل کرنے کی صلاحیت دی ہے، اللہ نے تلوار اٹھانے کی صلاحیت دی ہے، اللہ نے ڈھال بلنے کی صلاحیت دی ہے، اللہ نے تجارت کرنے کی صلاحیت دی ہے. انصاف جو آپ سمجھتے ہیں اس کے مطابق پہلے ایک ذہن کلیئر کریں کہ میں نے اس مقصد کی طرف جانا ہے. یہ بہت ضروری ہے، اپنے مقصد کو پہچاننا اپنی صلاحیتوں کے مطابق. اس کے بعد جب آپ گولز طے کرتے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس میں 1-2 منٹ لوں گا آپ کے ایکسٹرا. گولز کا تعین عام طور پہ جب مینجمنٹ سائنسز پڑھائی جاتی ہیں، آپ لوگوں نے بھی پڑھا ہوگا، بتایا جاتا ہے گولز ہوتے ہیں سمارٹ. میں اپنی کتاب میں بتاتا ہوں کہ گول سمارٹ نہیں سمارٹر ہوتے ہیں. اب یہ سمارٹر حروف ہیں 6. یہ کیا ہیں؟ SMART. آپ جو بھی مقصد بنائیں گے وہ ان خصوصیات پہ پورا اترے گا. وہ کیا ہے؟ پہلا S سٹینڈز فار اسپیسیفک. اسپیسیفک کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو ایگزیکٹ پتا ہونا چاہیے کہ آپ چاہتے کیا ہیں. مثلا میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی کہ بس میں تو چاہتا ہوں جی کہ میرے ماں باپ خوش ہو جائیں. اچھا، یہ ماں باپ کی خوشی اسپیسیفک نہیں ہے. اب میں آپ سے پوچھوں گا ماں باپ کیسے خوش ہوں گے؟ جی میں انہیں حج کروا دوں تو وہ خوش ہو جائیں گے. اچھا، اب ابھی بھی اسپیسیفک نہیں ہے. اچھا پھر حج کرواتے کیوں نہیں ہو؟ پیسے نہیں ہیں. کتنے پیسے چاہیے؟ 15 لاکھ روپے. اب اسپیسیفک ہوا، میجریبل ہوا کہ آپ کو ماں باپ کو حج کروا کر ان کے لیے خوشی اور سکون کا بندوبست کرنا ہے، جس کے لیے آپ کو 15 لاکھ روپے چاہیے. تو پہلی بات ہے اسپیسیفک، آپ کو ایگزیکٹ پتا ہو کہ آپ نے کرنا کیا ہے. مثلا آپ کہتے ہیں میں دین کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. آپ سب کا ہے کہ میں دین کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، تبھی آپ میرے سامنے موجود ہیں. کیا دین کی خدمت کا صرف ایک طریقہ ہے کہ سینکڑوں طریقے ہیں؟ بے شمار طریقے ہیں دین کی خدمت کے. اب آپ نے اسپیسیفکلی یہ دیکھنا ہے کہ میں دین کی خدمت کس انداز میں کرنا چاہتا ہوں. پہلا S. دوسرا ہے M میجریبل، اسے ماپا جا سکے، آپ کو پتہ لگے کہ میں کس حد تک اپنے کام میں کامیاب ہو سکا. مثلا آپ نے کہا کہ میں دین کا پیغام بہت سارے لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. اب بہت سارے لوگ میجریبل تو نہیں ہیں. آپ کیسے پتہ لگا کہ بہت سارے کتنے ہیں؟ آپ کے ذہن میں بہت سارے کچھ اور ہوگا، میرے ذہن میں کچھ اور ہوگا. اب اسے میجریبل قابل پیمائش کرنا ہوگا. مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں کہ میں ہر روز 10 آدمیوں کو تو بالمشافہ ملا کروں گا اور انہیں میں دین کی تبلیغ کروں گا کہ وہ اپنی اصل کی طرف لوٹ آئیں. اب یہ میجریبل ہو گیا 10. اب میں نے آپ سے شام کو پوچھا کہ آپ اپنے مقصد میں کتنا کامیاب ہوئے؟ آپ 7 آدمیوں سے ملے تھے، آپ نے کہا تھا میں 70% کامیاب ہو گیا. آپ 5 کو ملے تھے، آپ نے کہا تھا 50%. آپ نے 10 کے 10 کو مل لیا، آپ نے کہا الحمدللہ میں نے اپنے آج کا ٹارگٹ پورا کر لیا. تو اسے میجریبل ہونا چاہیے، اسمارٹ. SM. اس کے بعد اگلا ہے A stands for achievable. آپ کا گول وہ ہونا چاہیے جو اس وقت آپ کی کیپیسٹی کے اندر ہو. مثال کے طور پہ غزہ میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، کوئی بھی باشعور مسلمان تو مسلمان غیر مسلم بھی اسے کنڈیم کیے بغیر، اس کی مذمت کیے بغیر نہیں رہ سکتا. ہم چاہتے ہیں کہ اسرائیل کا ظلم ختم ہو جائے، فلسطینیوں کو ان کا حق ملے، مسجد اقصی آزاد ہو. ہم سب یہ چاہتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس وقت رائٹ ناؤ میرے پاس وہ پاور، وہ اتھارٹی،
وہ ساری کی ساری چیزیں ریسورسز ہیں کہ میں صبح کو غزہ کے معاملے کو سیٹل کر سکوں؟ میری کیپیسٹی کے مطابق پہلے بات کر رہا ہوں، اچیویبل اس وقت شاید نہیں، مجھے کسی اور انداز میں سوچنا پڑے گا. تو آپ کہیں کہ میرا گول یہ ہے کہ میں کوئی ایسا کام کروں جو آپ کے لیے اچیویبل نہیں ہے، تو پہلے آپ کو اسے اچیویبل بنانے کی طرف کام کرنا پڑے گا. تو گول اچیویبل ہونا چاہیے. اگلی چیز SMA کے بعد ہے آر ریئلسٹک، حقیقت پسندانہ ہونا چاہیے. ہم میں سے کئی لوگ پرائز بانڈ لے لیتے ہیں، جن قابو کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ زندگی بدل دے گا، وہ آ کے پتہ نہیں کون کون سے ایسے کام کرتے ہیں جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا. جب تک آپ کے گول ریئلسٹک نہ ہوں، اللہ تعالیٰ کے قوانین سے مطابقت نہ رکھتے ہوں. اللہ تعالیٰ کے قوانین میں قانون جد و جہد شامل ہے، قرآن پاک میں وہ ہے انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. تو قانون جد و جہد اللہ کے قانون میں شامل ہے. تو اگر کوئی انسان جد و جہد کے بغیر کچھ لینے کی کوشش کرے تو غالباً وہ ریئلسٹک اپروچ کا مالک نہیں ہے. دین ٹی اسٹینڈس فار ٹائم فریم یا ٹائم باؤنڈ. جب تک آپ اس بات کا تعین نہیں کرتے کہ میں نے یہ کام، یہ مقصد اتنے وقت میں حاصل کرنا ہے، اس وقت تک آپ کے ذہن اور جسم آپس میں تعاون نہیں کرتے. آپ سستی کا شکار رہتے ہیں، کل کر لوں گا، پرسوں کر لوں گا، اچھا کر لیتے ہیں، وقت آتا ہے تو سوچ لیتے ہیں. جب آپ نے اس کے لیے ایک ٹائم کی حد مقرر کی ہے، وقت کی قید مقرر کی ہے، تب آپ کے ذہن اور جسم اور طرح سے کام کرتے ہیں، آپ جلدی منزلوں کو پا لیتے ہیں. یہاں تک کہ سمارٹ جو لوگ پڑھاتے ہیں، اس کے بعد آگے آتا ہے سمارٹر، ای اسٹینڈس فار ایتھیکل. اگر آپ کے اہداف اخلاقی قدروں کو پامال کرتے ہیں تو کبھی بھی اللہ رب العزت کی مدد، کائناتی قوتوں کی مدد آپ کو حاصل نہیں ہوگی. آپ کے اہداف کا اخلاقی حدود میں رہنا ضروری ہے. اینڈ لاسٹ آر ریلیونٹ. آپ کے مقاصد سے متعلقہ علم، ریسورسز، طاقت، پاور، اتھارٹی، لوگ، ٹیم، یہ سب کے سب آپ کے پاس ہیں یا نہیں؟ اگر یہ سب آپ کے پاس ہیں تو آپ کے گولز سمارٹر گولز ہیں، اور ان پہ عمل کر کے میدان میں اتر کے آپ اپنی منزلوں تک پہنچ سکتے ہیں. یہ ہے گولز. اب 0 سے لے کر 10 تک کا سکیل ہے. آپ تعین اہداف کے فن میں کتنے ماہر ہیں، آج تک کتنا کیا، اس پہ نمبر دے لیں. میں 5 منٹ اور ہیں اس میں گفتگو کے، پھر سوال جواب شروع ہو. 1 سے لے کر 10 تک یا 0 سے لے کر 10 تک کا سکیل ہے آپ کے پاس. اگلی چیز ہے لیڈرشپ پوزیشن. لیڈرشپ کسی پوزیشن کا نام نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ جو سب سے آگے کھڑا ہے وہ لیڈر ہے. بعض اوقات سب سے پیچھے والا بھی لیڈر ہوتا ہے، وہ پیچھے سے ٹیم کو دھکا لگا رہا ہوتا ہے. بعض اوقات سب سے آگے والا لیڈر ہے، وہ ٹیم کو پکڑ کے کھینچ رہا ہوتا ہے. اب فرق کیا ہے؟ زور لیڈر کا لگنا ہے. اگر وہ آگے ہے تو وہ ٹیم کو کھینچ رہا ہے، اگر وہ پیچھے ہے تو وہ ٹیم کو پش کر رہا ہے، دھکا لگا رہا ہے. تو لیڈر اتنا تگڑا ہونا چاہیے کہ وہ پوزیشن کو نہ دیکھے، وہ مقصد کو دیکھے. تاریخ میں انبیاء کے بعد جو پسندیدہ شخصیات ہیں، میری ان میں سے ایک سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. 20 مارکوں کی قیادت کی، ناقابل شکست. حالت اسلام تو حالت اسلام، حالت کفر میں بھی ناقابل شکست ٹھہرنے والے سالار. مسلمانوں میں یہ باتیں آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، میں صرف ریفرنس کے لیے پیش کر رہا ہوں. عین حالت جنگ میں انہیں سسپینڈ کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا بلال حبشی، ایک آزاد کردہ غلام کو سسپینڈ کرنے کا لیٹر دے کر بھیجتے ہیں. وہ سارا واقعہ آپ کے ذہن میں آ گیا ہوگا کہ وہ قصیدہ گو کو انہیں 10,000 درہم دیے تھے. انہوں نے پوچھا کہ آپ نے اپنی جیب سے دیے ہیں کہ مال غنیمت سے دیے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اپنی جیب سے دیے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے اسراف کیا، آپ کو سسپینڈ کیا جاتا ہے. خیر، آپ دیکھیں کہ دنیا کے سب سے طاقتور آرمی چیف کو عین حالت جنگ میں سسپینڈ کیا جاتا ہے. اور انہوں نے پوچھا آگے سے کہ نیا امیر کسے مقرر کیا گیا؟ انہوں نے بتایا کہ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو وہ آگے سے ان کے پاس جا کے کہتے ہیں کہ میں تو اللہ کے لیے لڑتا ہوں، نام و نمود یا عہدے کے لیے نہیں لڑتا. اس وقت مسلمانوں کی میری ضرورت ہے، تو میری ریکویسٹ ہے کہ اسی فوج میں جس کا میں آرمی چیف تھا، اسی فوج میں مجھے ایک عام سپاہی کی حیثیت سے لڑنے کی اجازت دی جائے. تو کیا ان کے اس فیصلے نے ان کی لیڈرشپ پر کوئی برا اثر ڈالا، یا انہیں اور زیادہ مضبوط اور طاقتور لیڈر بنا کر پیش کیا کہ آج لگ بھگ 1500 سال گزرنے کے بعد بھی ہم ان کے لیڈرشپ اور ان کے ڈسپلن کی بات کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ لیڈر آرمی چیف ہو کے بھی لیڈر ہو سکتا ہے، اور وہ عہدہ چھوڑ کے بالکل چھوٹے سپاہی کے رینک پر آ کر بھی وہ لیڈر ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ مقام، عہدے
نام و نمود اور نمائش کے لیے نہیں، وہ بڑے مقصد کے لیے کام کرتا ہے. اسے لیڈر کا یا قائد کا ٹیگ نہیں چاہیے ہوتا، اسے کام چاہیے ہوتا ہے، اور وہ ہر پوزیشن میں کام کرنے کو تیار ہوتا ہے. اگر اس بات کو دیکھیں تو اپنے آپ کو یہ نمبر دیں کہ اگر کم ترین سطح پر بھی آپ کو کام کرنا پڑے یا بہترین سطح پر، تو آپ اپنے آپ کو کتنے نمبر دیتے ہیں، کیسا مزاج ہے آپ کا. ابھی کیز تو چند ہیں، لیکن میں ایک آخری کی کے اوپر بات کروں گا، پھر ہم سوال جواب کی طرف آئیں گے. اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر یقینی طور پر نمبر دے لیے ہوں گے. اس کے بعد اگلی چیز جو ہے تھوڑا ڈفرینٹ انداز میں پیش کرنا چاہوں گا. اگلی کی ہے نالج. اچھا، یہ پہلی بھی ہو سکتی ہے، دوسری بھی ہو سکتی ہے، بس میرے ذہن میں کوئی ترتیب آئی میں نے بنا دی. ہر کی ایک سے بڑھ کر ایک اہم ہے. اچھا، نالج. اب نالج ہم سب لیتے ہیں، ہمیں بتایا بھی گیا ہے کہ تعلیم حاصل کرنا، علم حاصل کرنا مسلمان کا فرض ہے، مسلمان کی گمشدہ میراث ہے، اقرا سے سٹارٹ ہوا، یہ سارا کچھ ہم نے پڑھا. سوال یہ ہے کون سا علم جو آپ لیتے ہیں وہ تو ہے ہی ہے، اس سے ہٹ کے چند چیزیں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، وہ ذرا لکھتے جائیے گا تاکہ آپ نمبر دینے میں خود کو آسانی محسوس کریں. نمبر ایک ہے ٹیکنیکل نالج. جس میدان میں آپ اترنے جا رہے ہیں، ڈیجیٹل ورلڈ کی قیادت کرنے جا رہے ہیں. آج آپ مائک، کیمرے اور سکرین کے ذریعے دنیا کے کونے کونے تک پیغام پہنچائیں گے. لینگویج کا بیریئر نہیں ہونا چاہیے، ٹیکنیکل بیریئر نہیں ہونا چاہیے. تو ٹیکنیکل نالج کیسا ہے آپ کے پاس؟ فیکٹس، حقائق کے بارے میں، آج کے حقائق کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ سوشل میڈیا دجل کا دور ہے، جھوٹ کا دور ہے. فیس بک کو کہتے ہی فیک بک ہیں کہ جھوٹی کتاب ہے یہ. تو آپ فیکٹس کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ آئیڈیاز، نئے نئے آئیڈیاز، تخلیقی آئیڈیاز آپ کے ذہن میں کتنے آتے ہیں کہ کس طرح سے لوگوں کی مدد کی جائے، منزل تک پہنچا جائے. رائیولز، آپ اپنے دشمنوں کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ جی ہاں، جس طرح اپنے دوستوں کو جاننا، اپنے اکابر کو جاننا، اپنے شاگردوں کو جاننا ضروری ہے، اتنا ہی بلکہ شاید اس سے زیادہ دشمن کو جاننا ضروری ہے. آپ اپنے دشمنوں کو کیسا جانتے ہیں؟ دین نالج اباؤٹ پیپل، آپ نے لوگوں سے بات کرنی ہے، لوگوں کے دلوں تک بات پہنچانی ہے، ان کے قلب و ذہن کو بدلنا ہے. یہ جنگ ہی قلب و نظر کی جنگ ہے، نظریات کی جنگ ہے، اور نظریات کو لوگوں تک الفاظ کے ذریعے پہنچانا ہے. تو لوگوں کی نفسیات، ہیومن سائیکالوجی کی آپ کیسے جانتے ہیں؟ کون سی بات کریں کیا نتیجہ نکلے گا؟ کون سے الفاظ کیسا امپیکٹ پیدا کریں گے؟ یہ آپ کتنا جانتے ہیں؟ پھر سب سے بڑھ کر اپنے بارے میں کتنا جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کتنی کیپیسٹی دی ہے اور میں کس میدان میں زیادہ کام کر سکتا ہوں. یہ ہیں نالج کی چیزیں. یاد رکھیں، علم یقین کی بنیاد ہے. بلیف پہلی کی میں نے بتائی تھی، بلیف، اور اب آخری بتا رہا ہوں علم. اور علم یقین کی بنیاد ہے. علم جتنا تگڑا ہوگا، جتنا طاقتور ہوگا، آپ کا بلیف اتنا مضبوط، شاندار، گہرا اور جاندار ہوگا. تو نالج کی ایک کوٹیشن آپ کو بتاتا ہوں، پھر آپ نمبر دے لیں اپنے آپ کو. وہ کوٹیشن یہ ہے، انگریزی میں پہلے بتاتا ہوں پھر اردو میں بتاتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ the illiterate of 21st century will not be those who cannot read or write, but those who cannot learn, unlearn and relearn. یہ اصول کیا کہتا ہے؟ یہ اصول کہتا ہے کہ 21ویں صدی کے جاہل وہ نہیں جنہیں لکھنا پڑھنا نہیں آتا، بلکہ وہ ہیں جو لرن، سیکھنا، ان لرن، سیکھے ہوئے کو بھلانا، اینڈ ری لرن، اور نئی چیزوں کو سیکھنے کے قابل نہیں ہوتے. ہم نے کئی چیزیں بچپن میں سیکھیں جنہیں بھول جانا ضروری ہے، وہ صحیح نہیں تھیں. لرن کے بعد اگلا سٹیپ ہے ان لرن، اور پھر ری لرن. اور اب آپ کو سیکھنا ہوگا کہ آج کے دور میں نئی چیزوں کو ساتھ لے کے کیسے چلنا ہے. کیا آپ اس وصف سے مالا مال ہیں؟ یہ اس کی ڈیفینیشن ہے گولز کی. اب آپ اس کے مطابق اپنے آپ کو نمبر دے لیجئے 0 سے لے کر 10 تک، پھر آگے چلتے ہیں. 5 سیکنڈ آپ کے پاس حسب معمول نمبر دینے کے لیے. جی، میں بس اپنی گفتگو سے آدھے منٹ میں 1 منٹ میں کلوز کروں گا، پھر آپ کے سوالات لیتے ہیں. اب آپ نے نمبر دیے ہیں خود کو 0 سے لے کر 10 تک ہر کی کے حساب سے. آپ کو پتہ لگ گیا خود ہی کسی کے بتائے بغیر کہ کن کن چیزوں کی ڈیفیشنسی ہے، کن کن چیزوں کی کمی ہے. آپ کو ان کمیوں کے اوپر کام کرنا ہے. کسی چیز میں آپ نے خود کو 10 نمبر دیے ہیں، کسی میں 7 دیے ہیں، کسی میں 4 دیے ہیں، کسی میں 5 دیے ہیں. اچھا، اب جس میں نمبر کم ہیں
आपके सामने एक लैब की तरह की रिपोर्ट सामने आ गई कि भाई जिस मैदान में मैं काम करना चाहता हूं उसमें काम करने के लिए 4 चीजें मुझे जरूरी हैं, ये 5 चीजों में कमी है, मैं पहले इस कमी को पूरा करूंगा, जब ये कमी पूरी हो जाएगी तो फिर मैं वो शानदार काम कर सकूंगा जिसका मैंने और मेरे असातिज़ा ने ख्वाब देखा था। तो पहले इन कमियों को दूर करें जो आज आपके सामने आई हैं, उसके बाद मैदान अमल में उतरें और मैं हमेशा आपके साथ रहूंगा। अब आपका सवाल जो आपका वक्त स्टार्ट हो जाता है। तरतीब से किसी के जहन में मौजू से मुतल्लिक अगर कोई सवाल हो तो डॉक्टर साहब से आप पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब, कोई एक इजी हो सकता है कोई फार्मूला या कोई एक जिसे एक लाइन में इन तमाम क्वालिटीज को हम जमा कर सकें अपने माइंड में बिल्ड करने के लिए, कि हमारे लिए सहूलत हो जाए कि जब हम उन क्वालिटीज को अपने अंदर पैदा करना चाहते हैं तो वो क्वालिटीज वन बाय वन जो है वो एक दूसरे के साथ हमारे जहन में फौरन से आ जाएं। कोई ऐसा फार्मूला कोई? जी बहुत अच्छा सवाल है आपका। और जैसा कि मैंने पहले कहा था, कमिटमेंट की कीमें आपने आसानी मांगी है, मैंने कहा था कमिटमेंट और आसानी एक दूसरे के उलट हैं। तो कमिटमेंट जो है वो मेहनत मांगती है, आसानी बहरहाल उस आसानी को कम से कम अल्फाज में भी कि जान ले, तो अंग्रेजी में कहते हैं नो दाई सेल्फ, और हम अपने आप को कहते हैं, यहाँ पे एक कौल है जिसे कोई लोग हदीस कह के पेश कर देते हैं कि जिसने खुद को पहचाना, जिसने अपने नफ्स को पहचाना, उसने अपने रब को पा लिया। अपने अंदर झांक के देखें, जब अपने अंदर मुसलसल झांकते हैं आपको अपनी सलाहियतों का भी पता चलता है, अपनी कमियों का भी पता चलता है, इस बात का भी पता चलता है कि आप कैसे सोसाइटी में मूव कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं, लोगों को साथ खड़ा कर सकते हैं। लेकिन ये शॉर्टकट्स जो हैं, ये शॉर्टकट्स कामयाबी की जमानत नहीं है। कामयाबी लेने के लिए आपको हर की के ऊपर काम करना पड़ेगा। जब आप इनके ऊपर काम करेंगी, जैसे मैंने आज ज्यादा तो बताई भी नहीं है, 8-10 का टाइम था, मैंने बताया ये मेरा 3 घंटे का सेशन होता है असल में, तो मैंने 1 घंटे में निपटाया है। तो जब आप इन पे बारी बारी काम करना शुरू करेंगे, कितने दिन लगेंगे? महीना लग जाएगा, 2 माह लग जाएंगे। जब वो कमियां पूरी हो जाएंगी, वो आपके अंदर खसूसियात पैदा हो जाएंगी, फिर याद रखने की जरूरत नहीं, वो आपकी शख्सियत का हिस्सा बन जाएंगी इंशाल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब, आपने एक बात की कि सीखे हुए को बुलाना, अनलर्न जी करना, तो इसका क्या मेथड है, क्या तरीका कार है कि सीखे हुए को बुलाने की बात जो आपने की है? बहुत ही उम्दा सवाल है आपका। देखें, हमें कई अकायद बचपन में हमारे अंदर ऐसे आ जाते हैं जो हकीकत से उनका कोई ताल्लुक नहीं होता, वो अकायद हमें आगे जाने से रोकते हैं। अच्छा, मिसाल के तौर पे बचपन से हम लोग एक कहानी सुना करते थे। मैं कहानी ना लोगों के अकीदे तोड़ने के लिए पुराने गलत अकायद लेक्चर्स में इस्तेमाल करता हूँ कि बचपन में कहते थे कि काली बिल्ली रास्ता काटे तो बैड लक है, अगर काली बिल्ली रास्ता काट जाए तो बुरी किस्मत है। सुना भी होगा आप लोगों ने भी ऐसी बातें। तो मैं सेशन में कहता हूँ कि किस किस को इसके ऊपर यकीन है, वो कि 8-10 बंदे ऐसे होते हैं सादा से जिन्हें भी यकीन होता है। तो मैं कहता हूँ कि मेरा भी पहले यही ख्याल था कि ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन आज मुझे इस बात पर यकीन है कि काली बिल्ली रास्ता काटे तो बैड लक। अब वो सारे चौंकते हैं कि पढ़ा लिखा बंदा कैसी बात कर रहा है। तो मैंने कभी मेरी बात सुने, एक दिन मैंने सुबह सुबह गाड़ी निकाली, मैंने लेक्चर देने के लिए जाना था, तो देखा गाड़ी की टायर के नीचे एक बिल्ली बैठी हुई है, काले रंग की बिल्ली। मैंने बार बार उसे शी शी किया, वो भागे ना, तो मैंने जोर से उसे पैर से परे किया तो दीवार से टकराई जाके, और जोर जोर से चीखती चली गई। तब मुझे पता चला कि बुजुर्ग सही कहते थे कि अगर काली बिल्ली रास्ता काटे तो बैड लक, लेकिन बैड लक फॉर द कैट, बैड लक मेरे लिए नहीं है, वो बिल्ली के लिए है। अब क्या हुआ, मैंने नए अल्फाज के जरिए लोगों के पुराने बिलीफ को चेंज किया। आप लोगों ने बचपन से सुना कि कुत्ता वफादार जानवर है, लेकिन देखें ये कैसी वफादारी है कि कुत्ता रोटी के एक टुकड़े, हड्डी के एक टुकड़े के लिए अपनी हम नस्ल, अपने हम कौम के ऊपर भौंकता है। अगर रोटी देने वाले के साथ वफादारी वफादारी है, तो फिर मीर जाफर और मीर सादत तो गद्दार ना हुए, वो तो वफादार हुए कि अंग्रेज ने रोटी दी, वो उसके साथ चले गए। अब क्या हुआ, इन अल्फाज के जरिए मैंने लोगों की प्रीवियस लर्निंग कि कुत्ता वफादार है, मैंने प्रीवियस लर्निंग को चेंज कर दिया। तो ये अल्फाज का खेल है। आप तमाम उलमा को अल्फाज का खेल आना चाहिए। अल्फाज अकायद बनाते हैं, अल्फाज अकायद तोड़ते हैं, अल्फाज उम्मीद दिलाते हैं, अल्फाज मायूस करते हैं। तो ये अल्फाज का खेल है। तो डॉक्टर साहब, पूछना ये है कि जैसे आपने अर्ज किया बंदा
अपना जायजा ले और आप में जो कमजोरियां हैं उनको खत्म करने की कोशिश करे। एक आदमी अपनी कमजोरियों का जायजा भी ले लेता है और उसको खत्म करने की मेहनत शुरू करता है, लेकिन उसमें मुस्तकिल मिजाजी नहीं है। वो शुरू करता है फिर रुक जाता है, शुरू करता है फिर रुक जाता है। तो मुस्तकिल मिजाजी अपने अंदर कैसे पैदा की जा सकती है? बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा सवाल है। देखें, जिस तरह आप जब जिम जाते हैं, कभी अगर आप कभी जिम गए हैं, तो आप छोटे छोटे वेट्स उठाते हैं पहले। उन वेट उठाने से आपके मसल मजबूत होते हैं। अगर आप वॉक शुरू करते हैं तो पहले छोटी वॉक 10 मिनट 15 मिनट की, फिर आप थक जाते हैं, लेकिन आप मुसलसल करते हैं, फिर लंबी वॉक करने लग जाते हैं। जिस तरह जिस्म के मसल्स होते हैं, ऐसे ही आपके मेंटल मसल्स भी होते हैं, ऐसे ही आपके इमोशनल जज्बाती मसल्स भी होते हैं, ऐसे ही कुव्वत फैसला के मसल्स भी होते हैं, ऐसे ही मुस्तकिल मिजाजी के मसल्स भी होते हैं। जिस तरह जिस्मानी मसल्स को मजबूत किया जा सकता है, इसी तरह मेंटल, इमोशनल, स्पिरिचुअल मसल्स को भी छोटी छोटी एक्टिविटीज के जरिए मजबूत किया जाता है। मसलन अपने जहन की ट्रेनिंग करते हैं। मिसाल के तौर पर आज फैसला करते हैं आपकी आज से मैंने नमाज से 5 मिनट पहले मस्जिद जाया करना है। छोटा सा फैसला है। मैंने आज से 1 किलोमीटर वॉक किया करनी है। आज से मैंने मगरिब के बाद खाना नहीं खाना, पहले खाना खा लेना है। यानी कोई छोटे छोटे फैसले करें जो करना आपके लिए आसान हो। जब आप इन फैसलों पर अमल कर लें, फिर उससे बड़ा फैसला लें, फिर उससे बड़ा फैसला लें, तो हर पिछला फैसला आपके मसल्स को अगले फैसले के लिए तैयार करता जाता है। वो कहते हैं ना, मुश्किलें मुझ पे पड़ी इतनी कि आसान हो गई। तो जब खुद को मुश्किलात में डालेंगे, ट्रेनिंग में डालेंगे, तो आपके मेंटल, इमोशनल और स्पिरिचुअल मसल्स जो है मजबूत होते जाएंगे। दूसरा, मुर्शद की, गाइड की, टीचर की, रहनुमा की, उस्ताद की जरूरत होती है। उस्ताद का जो एनर्जी ऑरा होता है ना, उसकी सोहबत जो होती है, वो आपको मुसलसल आगे बढ़ने के लिए तवाना रखती है। तो अगर आप अपने एनर्जी सोर्स, अपने असातिज़ा, अपने अकाबरीन के साथ राब्ते में रहते हैं, तो यकीनी तौर पर आपके लिए ये मामलात आसान हो जाते हैं। जी, अगला सवाल। जी अब हमारे पास अभी मजीद 5 मिनट हैं। आप हजरात 5 मिनट तक मजीद भी सवाल कर सकते हैं। अच्छा, माशाल्लाह आपने जो भी कीज बताई वो सारी बेहतरीन भी थी और जरूरी भी। लेकिन फिर भी मैं ये जानना चाहूंगी, इन तमाम में से आपने तो सब पे सर्च भी किया, बहुत गहरी नजर है, सबसे जरूरी क्या है? अच्छा, जैसा कि जब मैंने नॉलेज की के बारे में बताया आपको, नॉलेज के बारे में, तो मैंने कहा कि मैंने भी आखिर में बताया है, लेकिन ये पहली भी हो सकती है और पहले वाली ये आखिरी भी हो सकती है। तो हमें अपने मिशन को देखना है कि उस मिशन में कौन सी की पहले है। मिसाल के तौर पे आपकी की जो है वो दाई होना है, एक अच्छा दाई होना है, तो मैं समझूंगा कि कम्युनिकेशन स्किल्स और पब्लिक स्पीकिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? इल्म का जखीरा पड़ा है आपके पास, आप आगे कन्वे ही नहीं कर पाते, तो वो किस काम का होगा। अच्छा, आपके पास इल्म बहुत है, लेकिन ये यकीन नहीं है कि मैं आगे डिलीवर कर सकता हूं, ऐसी सूरत में बिलीफ पहले आ जाएगा। अच्छा, आपको यकीन तो बहुत है कि मैं जबरदस्त काम कर सकती हूं, लेकिन नॉलेज ही नहीं है पास, तो ऐसी सूरत में नॉलेज पहले आ जाएगा। तो इनमें से किस की को पहले रखा जाए? जो आपने एनालिसिस किया है ना आपने अभी अभी, उस एनालिसिस के मुताबिक आपने इसकी तरतीब तय करनी है कि मुझे किस किस के ऊपर कैसे कैसे काम करना है। हेलो, क्या मैं लाइन पे हूं या आप लाइन पे हैं? जी जी मोहतरम, जी आपकी जी, आवाज आ आ रही है रही आवाज। है। ये कोई सवाल करना जी चाह रहे थे? जी आप फरमाएं। जी जी। जी तसद्दुक साहब हैं शायद। जी पूछिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, मैं आज बदकिस्मती से पूरा नहीं सुन सका, कुछ सर्विस का इश्यू था हमारे यहाँ इधर आज़ाद कश्मीर में, तो बार बार डिस्कनेक्ट होती रही है। तो माशाल्लाह जो आपने पॉइंट्स जिनको आपने हाईलाइट किया और बताया, तो यकीनन ये किसी और एतबार यानी कि क्या कहते हैं, नुक्ता नज़र के एतबार से हमारे जहन में आते थे, लेकिन जिस तरह आपने आज सोचने का एक नया माइंड दिया और नया एक जो है ना वो जाविया दिया है, तो इससे काफ़ी सारी चीज़ें मिलने को जो है ना वो सीखने को मिली हैं। बिलखसूस ये जो है सीखने के बाद उसको बुलाना, ये बाज़ का ज़रूरी होता है। और अभी जो है ना उसके बाद मैंने एक दो चार चीज़ों के बारे में सोचा, तो बड़ी ये जो है ना मुफीद और एक फ़ायदेमंद चीज़ है कि हम लाशऊरी तौर पर इसको जो है ना वो कर भी रहे होते हैं, लेकिन इस तरीके से जो है ना आपने समझाया माशाल्लाह बड़ा अच्छा अंदाज़ था। अल्लाह ताला आपके इल्म अमल में बरकत अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह।
آپ کو ویڈیو مل جائے گی اس کی ریکارڈنگ میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ کے بریکیج ہوئی ہے نا نیٹ ورک کی وجہ سے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ پوری ویڈیو مل جائے گی آپ کو۔ جی سر شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ آپ بہت شکریہ آپ تمام حضرات کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ایک چھوٹا سا سوال۔ جی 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 ظہور صاحب فرمائیں۔ آج کے موجودہ دور کے جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں، ان اداروں کے اندر بچوں کے اندر تحمل ذرا بھی نہیں ہے، ذرا سی بات ہوئی لڑائیاں مار کٹائی، تو یہ کس طرح اس پر قابو پایا جائے؟ جی بات ہوتی نہیں ہے، بچے فوراً لڑ پڑتے ہیں۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس کے لیے نا ہمارے مائنڈ کی کنڈیشننگ، ہمیں بچوں کو ایکسرسائزز، بریدنگ ایکسرسائزز ہوتی ہیں، جسم پر کنٹرول کرنے کی ایکسرسائزز ہوتی ہیں، ذہن پر کنٹرول کرنے کی ایکسرسائزز ہوتی ہیں۔ ہمیں بچوں کو ایک تو وہ سکھانی چاہیے، ایڈ کرنی چاہیے۔ کبھی موقع ملا فزیکل سیشنز کا تو میں یقیناً سکھاؤں گا بھی آپ لوگوں کو۔ اس کے بعد بچہ اپنے والدین سے اور اساتذہ دونوں سے سیکھتا ہے۔ اگر گھر میں والدین شارٹ ٹیمپرڈ ہیں، جلدی جلدی لڑ پڑتے ہیں، غصہ ہو جاتے ہیں، تو بچہ اس سے سیکھتا ہے کہ میں نے ریئیکٹ کیسے کرنا ہے۔ اگر استاد چھوٹے چھوٹے سوال کے اوپر، چھوٹی چھوٹی گستاخی کے اوپر بڑی بڑی سزائیں دینے لگ جائے، تو بچے اس سے بھی سیکھتے ہیں کہ مجھے ایسے معاملے میں کیسے ریئیکٹ کرنا ہے۔ بچہ جو سنتا ہے وہ نہیں کرتا، بچہ جو دیکھتا ہے وہ کرتا ہے۔ تو بچے کو جو دکھایا جائے اگر وہ ٹھیک ہو تو بچے کے کام بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اچھا آپ نے ایک یہ بھی بتایا تھا کہ ہم دنیا کو جتنا اور جس طرح کا دیں گے ہمیں ویسے ہی دوبارہ ریٹرن ملے گا۔ اچھا میرے خیال میں تو اگر ہم دنیا سے ریٹرن چاہیں تو ہمارا تو کام ہی رک جائے، کیونکہ بعض اوقات ہمیں اس طرح کا ملتا نہیں ہے جیسے ہم دے رہے ہوتے ہیں، تو پھر اس کا کیا آپ کیا ٹھیک کہہ جائے؟ رہی ہیں جی، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ یہ آپ کو ایگزامپل اصل میں یہ مثال کے طور پہ ایک میٹافر تھی، ایک کہانی کی شکل میں بتایا گیا تھا کہ آپ اپنا بہترین دیں۔ جب آپ اپنا بہترین دیتے ہیں تو پھر دنیا نہیں، دنیا بنانے والا آپ کو ریٹرن کرتا ہے۔ اور آپ جس میدان میں ہیں یہاں پر آپ کو دنیا سے چاہیے بھی کچھ نہیں۔ اگر آپ دنیا کے طالب ہو جائیں گے تو اللہ رب العزت کا خزانہ تو پھر آپ کے لیے بند ہو جائے گا، آپ نے تو اللہ سے لینا ہے۔ تو در حقیقت اسے آپ اس کہانی کو اس انداز میں دیکھ لیں کہ آپ دنیا کو جتنا بہترین دیں گے، اپنی صلاحیتیں، اپنا نالج اور کنٹریبیوٹ جتنا بہترین کریں گے، اللہ کے خزانے آپ کے لیے اتنا اوپن ہوں گے، کچھ کے لیے اس دنیا میں اور کچھ کے لیے اس دنیا میں، کیونکہ ہم نے تو اللہ تعالیٰ سے لینا ہے نا آخر میں۔ بالکل، جس طرح آپ نے لیڈرشپ کا بتایا تھا کہ ہم آگے کھڑے ہوں یا پیچھے کھڑے ہوں ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بالکل ایگزیکٹلی۔ بہت شکریہ جی۔ ہم السلام علیکم سر، میرا سوال یہ ہے کہ آپ کی کوئی کتاب ہمیں مل سکتی ہے PDF میں، یا جو ابھی آپ نے بتائی تھی شاہین کا جہاں اور بھی ہے، یا کوئی اور کتاب؟ اچھا میں ابھی تک تو PDF میں نے نہیں تیار کی، کیونکہ پاکستان میں وہ جو انٹلیکچوئل کاپی رائٹس ہیں ان کا کوئی باقاعدہ قانون نہیں ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ ایک آدھ کتاب میں اپنی PDF میں کروا کے آپ لوگوں کو بھیج دوں، آپ لوگ اسے اپنے بیانات میں استعمال بھی کر سکیں گے۔ جی بہت شکریہ۔ نوازش ہو جائے گی جی جناب۔ میں بھی آپ کی کتابیں اسی طریقے سے دیکھی ہیں اور پڑھی ہیں، تو اگر یہ سب کو مل جاتی ہیں تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ بہت زبردست سیشن رہا ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت زیادہ شکریہ، آپ نے وقت عنایت فرمایا اور یقیناً ہماری السلام علیکم۔ نئی راہیں کھلی ہیں۔ بہن ابھی ہمارا وقت ختم ہو گیا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو ہم اس کو اختتام کی طرف لے جائیں۔ آپ میں نے یہ کہنا تھا کہ آپ حاضری میڈم میں یہ نا اجازت دے دیں یہ سوچ کے کہ میں دوبارہ بھی ٹائم دے دوں گا آپ لوگوں کو۔ ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ، آپ کو تو ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں اب انشاءاللہ۔ جی بہن آپ آخری سوال لے سکتی ہیں، یہ آخری سوال ہے جی۔ میں نے یہ کہنا تھا کہ حاضری لنک میں انہوں نے وہ اس میں PhD اور کچھ بھی لکھ MPhil کا سکتی ہیں۔ آپشن دیا ہوا ہے، اس کے نہیں بغیر نہیں، کوئی آپ اس بھی میں کچھ بھی لکھ آپشن سکتی نہیں ہیں۔ ہے۔ ہمارے ساتھ اصل میں یونیورسٹی لیول کے بہت سارے اسٹوڈنٹس تھے تو ہم نے ان کے لیے وہ درج کیا تھا، تو آپ وہاں پہ کچھ بھی ڈاٹ ڈاٹ ڈال کے نا اس کو سیو کر دیں تو وہ پھر بھی چل جائے گا، تو یوں کر لیجیے۔ جی شکریہ۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا، آپ ٹھیک ہے تمام جی، شرکاء السلام کا بھی علیکم۔ بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ شروع سے اختتام تک مکمل شریک رہے ہمارے ساتھ، اور سوال جواب کی نشست بھی بہت زبردست رہی، اور ڈاکٹر صاحب نے جو یعنی مواد ہمارے سامنے رکھا یقیناً بہت محنت سے وہ تیار کیا گیا تھا، بہت ساری اس میں سیکھنے کی ہمارے لیے چیزیں تھیں۔ اللہ تعالیٰ بہت جزائے خیر عطا فرمائے انشاءاللہ۔ ابھی جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب کو ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں، ڈاکٹر صاحب سے انشاءاللہ ہم مزید بھی استفادہ کرتے رہیں گے، اور ایک دفعہ پھر آپ تمام شرکاء کا، شریکات کا اور ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ۔ ابھی ہمارے ہاں نماز کا وقت بھی ہو رہا ہے، اس وجہ سے ہم اختتام کی طرف چلیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔